الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تغزون جزيرة العرب فيفتحها الله، ثم فارس فيفتحها الله، ثم تغزون الروم فيفتحها الله، ثم تغزون الدجال فيفتحه الله. أو كما قال رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم: صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. بہت دیکھے ہیں میں نے مشرق و مغرب کے میخانے، بہت دیکھے ہیں میں نے مغرب و مشرق کے میخانے، یہاں ساقی نہیں پیدا وہاں بے ذوق ہے صحبا. یہی شیخ حرم ہے جو چرا کر بیچ کھاتا ہے، گلی میں بوزر و دلتے او ایسو چادر زہرا. نہ ایرا میں رہے باقی نہ تورا میں رہے باقی، وہ بندے فقر تھا جن کا ہلاک قیصر و کسرا. محترم حضرات، اپنی قسمت سے اور اللہ کی مشیت سے ہم نے آج وہ زمانہ پایا ہے جس میں حق اور باطل آپس میں گڈ مٹ کر دیے گئے ہیں، اور ایک عام انسان کے لیے بڑی مشکل ہے کہ وہ حق کو پہچانے تو کیسے پہچانے. مشکات نبوت کو قبر اطہر میں آرام فرما ہوئے کئی سو سال، بلکہ یوں کہیں کہ 1400 سال ہو گئے، تو اب ہماری دوری، ہمارا حال وہی ہو گیا جو چراغ سے روشنی سے دور رہنے والے کا ہوتا ہے. وہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو خاتم النبیین بنا کر قرآن کے لفظ لفظ کی حفاظت کا وعدہ فرما لیا: انا نحن نزلنا الذکر وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ. اگر اللہ تبارک و تعالی اس کتاب کے لفظوں کو محفوظ نہ فرماتا اور اس کے معنی کو اللہ تبارک و تعالی حفاظت عطا نہ فرماتا اور اللہ تبارک و تعالی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو جمع کرنے والے وہ افراد دنیا میں نہ پیدا کرتا جنہیں آج دنیا امام بخاری کے نام سے جانتی ہے، جنہیں دنیا آج
امام مسلم کے نام سے جانتی ہے، جو ابو داؤد اور ابن ماجہ کی شکل میں پہچانے جاتے ہیں، جو امام نسائی اور امام ترمذی کی شکل میں پہچانے جاتے ہیں، اگر یہ افراد جنہیں امام مالک کہا جاتا ہے یا جنہیں امام احمد ابن حنبل کہا جاتا ہے یا جن کی شخصیت نعمان امام ابو حنیفہ کہلاتی ہے یا جنہیں امام شافعی کہا جاتا ہے، اگر یہ شخصیات سفیان ثوری جیسی، ابن تیمیہ جیسی، امام غزالی جیسی، امام رازی جیسی دنیا پر موجود نہ ہوتی جنہوں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے ایک ایک لفظ کو حاصل کرنے کے لیے ہزاروں میل کے سفر طے کیے، سینکڑوں میل کے سفر طے کیے، صحراؤں سے گزرے، دریاؤں کو پار کیا، آبادیوں میں چکر لگائے، بھوکے پیٹ رہے، اور ایک ایک حدیث کو جمع کر کے امت کے سامنے الجامع الصحیح پیش فرما دی. اگر یہ دو سرمائے ہمارے پاس نہ ہوتے، اگر قرآن کے الفاظ محفوظ نہ ہوتے، الفاظ محفوظ نہ ہوتے تو معنی ہم کہاں سے نکالتے؟ لہذا الفاظ اور معنی کے محفوظ ہونے کی وجہ سے ان 1450 صدیوں میں اللہ تبارک و تعالی قرآن کو بھی ایسے افراد دیتا رہا جنہوں نے چٹائیوں پر بیٹھ کر قرآن کے لفظوں کو محفوظ کیا. اللہ تبارک و تعالی اس امت کو ایسے قلم دیتا رہا جنہوں نے قرآن کی تشریح و تفسیر لکھی. اللہ تبارک و تعالی قرآن اور حدیث کو ایسے افراد دیتا رہا جنہوں نے ظالم حکومتوں کے غلط نظریات کو ہمیشہ رد کیا، چاہے وہ اس میں اکیلے ہی کیوں نہ پڑ گئے ہوں، تنہا کیوں نہ کھڑے رہ گئے ہوں. ان فتنوں کا انہوں نے سدباب کیا، اور ان فتنوں کے سدباب کے لیے انہوں نے اپنی شخصیتوں کو بھلا دیا. اپنے ناموں کے جو تمغے تھے اسے انہوں نے خاک میں ملا دیا. کوئی امام مالک کی شکل میں مدینہ کی گلیوں میں کھڑے ہو کر اعلان کرتا رہا، جو مجھے جانتا ہو وہ پہچان لے، انا مالک ابن انس، جو نہیں پہچانتا میں اس سے کہتا ہوں میں مالک ابن انس ہوں. کہتے رہے لوگوں، اگر ظلمن طاقت کے زور پر اگر کوئی بیعت لیتا ہے تو وہ بیعت بیعت نہیں کہلائے گی، لہذا وہ بیعت جائز نہیں ہے. اگر ایسے افراد اسلام کو نہ ملتے جنہوں نے امام احمد ابن حنبل بن کر ایک ایسے فتنے کا سدباب کیا جسے فتنہ خلق قرآن کہا جاتا تھا، ایک ایسا گروہ اٹھا جسے معتزلہ کہا جاتا تھا، اور اس کی پشت پر حکومت، سلطنت، فوج، بڑی بڑی طاقتیں کھڑی تھیں، مگر ایسی بڑی طاقتوں کے مقابلے پر اللہ تبارک و تعالی نے حضرت مسنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نسل سے اور اس قبیلے سے سرزمین بغداد میں جو پیدا ہوئے امام احمد ابن حنبل کو کھڑا کیا، اور انہوں نے کہا یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ محمد رسول اللہ کی امت پوری کی پوری گمراہی پر جمع ہو جائے. 1450 برس پہلے محمد رسول اللہ نے اعلان فرما دیا ہے، آپ کا اعلان سچا ہے، لن تجتمع امتی على الضلالة، میری پوری امت گمراہی پر کبھی جمع نہیں ہوگی. ایک گروہ حق کی آواز لگاتا رہے گا، پرچم حق اٹھاتا رہے گا، نعرہ حق بلند کرتا رہے گا، ایک گروہ خون میں نہا کر حق کی شہادت کی گواہی دیتا رہے گا، ایک گروہ پھانسی کے پھندوں پر جھول کر بھی حق کے نعرے اور حق کے ترانے اور حق کے زمزمے اپنی زبان سے گنگناتا رہے گا، ایک گروہ خاک و خون میں غلطہ ہو کر اور زمین کو اپنے لہو سے سیراب کر کے وقت کے یزیدوں کے خلاف داستان کربلا رقم کرتا رہے گا. کربلا کی شدید وادیوں میں بھوک اور پیاس کے عالم میں اپنی اولادوں کو نیزوں پر الٹا ہوا دیکھتا رہے گا، سر کٹتے ہوئے برداشت کرتا رہے گا، مگر وہ گروہ ہمیشہ قائم رہے گا. جب ہشام ابن ملک تخت شاہی پر بیٹھے گا تو حضرت حسین کا پوتا زید بن کر حضرت حسین کا پوتا حضرت علی زین العابدین
امین کی اولاد اٹھ کھڑی ہوگی اور اس بادشاہ کے خلاف ایک بغاوت کا بگل بجائیں گے. امام ابو حنیفہ 200 درہم اور 200 دینار سے اس کی مدد کریں گے اور کہیں گے اٹھ کھڑے ہو. جب اسلام کی اسلامی نظام کی پٹری بادشاہت کی طرف جا رہی ہو تو اٹھو اپنے دادا کا پرچم لے کر, اٹھو اپنے والد کا پیغام لے کر اور کربلا کی تاریخ کو پھر سے دوہرا دو. دوہرایا, حکومت کا دھارا تو نہ بدل سکے, بادشاہ کا تخت و تاج تو نہ الٹ سکے, لیکن اللہ اکبر آج کی 21ویں صدی کے لیے اور آج کے نوجوانوں کے لیے یہ پیغام دے گئے کہ جب باطل حق سے, جب باطل اپنے ظلم و ستم کے ساتھ حکومت حاصل کر لے تو تم گھبرانا مت, اپنی جان دے دینا اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے محبت اور کامیابی کا پروانہ نکھا لینا. یہی ہے وہ نعمت جس کا اشارہ کیا محمد رسول اللہ نے, ترکت فیکم امرین. دوسری حدیث میں کہا ترکت فیکم ثقلین, میں تمہارے درمیان دو مضبوط چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں. لن تضلوا ما تمسکتم بهما, تم جب تک ان کو پکڑے رہو گے گمراہ نہیں ہوگے. کتاب اللہ و سنتی, اللہ کی کتاب اور میرا نہج اور میرا طریقہ, میرا راستہ اور اللہ تبارک و تعالی کی کتاب. لہذا اللہ تبارک و تعالی نے جس طرح قرآن کی حفاظت کا وعدہ فرمایا, اسی طرح اللہ تبارک و تعالی نے آپ کی زبان سے نکلے ہوئے الفاظ جو احادیث کہلاتے ہیں ان کی حفاظت کا وعدہ فرمایا. پھر اسی طرح اللہ تبارک و تعالی نے آپ کی سیرت مبارکہ, آپ کی سیرت طیبہ, آپ کی حیات طیبہ کی بھی حفاظت کا وعدہ فرمایا. صحابہ نے آپ کے نقش قدم پر چل کر, آپ کے نقش قدم پر چل کر اور آپ کی اتباع کر کے, آپ کی سنتوں کو زندہ کر کے, آپ کے مقاصد کو سمجھ کر کے, آپ کے مطلوب کو جان کر کے امت کو معیار حق ہونے کا ایک نمونہ عطا فرما دیا. لہذا یہ امت کیسے گمراہ ہو سکتی ہے جس کے بارے میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت کا ایک دستہ جس طرح قرآن کو مٹایا نہ جا سکے گا, جس طرح حدیث کا خاتمہ نہ کیا جا سکے گا, جس طرح سیرت صحابہ کو چھپایا نہ جا سکے گا, اسی طرح اللہ کے رسول نے فرمایا میری امت میں سے ایک گروہ تاریخ کے ہر موڑ پر, دنیا کے ہر کنارے پر, ہر قرن ہر صدی میں, ابتدا میں بھی, بیچ میں بھی, انتہا میں بھی, ایک ایسا گروہ کھڑا ہوگا جو ہمیشہ باطل کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر باطل سے پنجہ لڑائے گا, باطل کو میدان میں بھی چیلنج کرے گا, یہاں تک کہ وہ اسی طرح جس طرح میں اپنے 313 صحابہ کو لے کر 1000 کے مقابلے پر میدان بدر میں نکلا تھا, جس طرح میں 1000 صحابہ کو لے کر نکلا تھا لیکن ان میں 300 منافقین بھی شامل تھے جو بدر میں 3000 کی قوت کو دیکھ کر کے سر پٹ دوڑ گئے تھے اور مدینہ میں جا کر اپنی بیویوں کے آنچل میں چوم گئے تھے اور مدینہ میں گھس گئے تھے, اور جب 70 صحابہ شہید ہوئے تھے تو بغلے بجا رہے تھے, کود رہے تھے, ناچ رہے تھے کہ ہم تو بچ گئے, ہم نہیں مارے گئے, اگر ہم میدان میں کھڑے ہوتے تو ہم بھی مارے جاتے. لو اتاؤنا ما قتلوا, اگر ہماری یہ بات مانتے تو قتل نہیں کیے جاتے, لیکن میرے صحابہ جس طرح احد کے میدان میں ڈٹے ہوئے تھے, 70 نے شہادت کا جام پیا مگر حوصلہ نہیں ہارے, ان میں سے میں نے بھی اپنے دانتوں کو گوایا اور شہادت میرے دانتوں نے حاصل کی مگر ہم میدان سے پیچھے نہ ہٹے. کون تھا جو زخمی نہ ہو, لیکن زخموں سے جب بیتاب تھے, ایک طرف لاشیں پڑی تھی, دوسری طرف جسموں سے خون بہ رہا تھا, کسی کا ہاتھ کٹا ہوا تھا, کسی کا سینہ چھلنی تھا, کسی کی پیٹھ چھلنی تھی, کسی کے گھٹنے چھلنے تھے کہ اچانک یہ خبر آئی, جبرائیل نے کہا کہ دوبارہ ابو سفیان لوٹنے کی ارادے کر رہا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان کیا, گھوڑوں پر کود جاؤ, اونٹوں کو روانہ کرو,
ऐसा ना हो कि अबू सुफियान फिर लौट कर चढ़ाए। जब सहाबा ने अपने जख्मों को देखा, किसी का भाई तड़प रहा था तो किसी का चाचा तड़प रहा था, कुरान उतरा और कुरान ने उतर कर कहा कि अगर तुम्हें जख्म पहुंचे हैं तो उन्हें भी तो जख्म पहुंचे हैं। इन तालमून फइन्नहुम यालमून, अगर तुम्हें गम है तो वो भी तो जख्मी होकर गए हैं। वतरजून मिनल्लाहि मा ला यरजून, और तुम अल्लाह तबारक व तआला से उस उम्मीद वो उम्मीद रखते हो जो उन्हें अल्लाह से उम्मीद नहीं है। तुम्हारी मदद को तो जिब्राइल बेकरार, तुम्हारी मदद को तो मीकाईल बेताब, तुम्हारी मदद के लिए तो अल्लाह तबारक व तआला की खुज्जा से बाबरकात, लिहाजा तुम्हें तो अल्लाह तबारक व तआला से उम्मीदें हैं। ये आयत सुनते ही इन यमसस्कुम करहुन, अगर तुम्हें जख्म पहुंचा है तो उन्हें भी तो जख्म पहुंचे। तुम जख्मी हो तो वो भी जख्मी हैं। बस हौसले बांधे और कहां तक पहुंच गए, हमराउल असद तक रसूलुल्लाह के दीवाने पहुंच गए। लौट के नहीं आया वो सुफियान। आपने फरमाया जिस तरह मैं और मेरे सहाबा न उनकी कुव्वत से घबराए, न मुनाफिकीन के भाग जाने से लजबर अंदाम हुए, न उनके पैर उखड़े न सांसें उखड़ी, बल्कि जब जब उनसे यह कहा गया इन नास कद जमाउ लकुम, तुम्हारे खिलाफ एक लश्कर है जो तैयारी कर रहा है, तुम्हारे खिलाफ सारी कौमें इकट्ठी हो रही हैं, यहूदियों ने कुरैश मक्का से हाथ मिला लिया है, बनू हवाजिन ने, बनू हवाजिन ने अंसार मारू हवाजिन ने नसारा को दावत दी है, इन नास कद जमाउ लकुम, तुम्हारे खिलाफ जमीयतें इकट्ठी हो गई, तुम्हारे खिलाफ यूनाइटेड नेशन एक प्लेटफार्म पर जमा हो गया, टारगेट तुम हो, निशाना तुम हो, कभी भी मदीने पर अटैक किया जा सकता है। तो फजादहुम ईमाना, इस खबर ने उनके ईमान को बढ़ा दिया, उनकी जबानों पर शिकवा नहीं आया। मूसा अलैहिस्सलाम के असहाब की तरफ शिकवा नहीं आया कि ए मूसा हम तो तुझसे पहले भी सताए गए और तेरे आने के बाद भी सताए गए, उजीना मिन कबल, वह तेरे आने से पहले भी हम सताए जा रहे थे, तेरे आने के बाद भी हम सताए जा रहे थे, ऐ मोहम्मद रसूलुल्लाह तुम्हारे मानने वालों ने तो ये कहा हस्बुनल्लाहु व नियमल वकील। ऐसे ही आप फरमा रहे हैं कि मेरी उम्मत की एक जमात ताइफतुम मिन उम्मती, ला तजालु ताइफतुम मिन उम्मती युकातिलून अनल हक, हक के लिए वो मैदान में डटी रहेगी, कोई उन्हें नहीं रोक सकता। युकातिलून अलल हक, बज्म सजती रहेगी, मैदान सजते रहेंगे, वही जो अल्लामा इकबाल ने कहा, वही जो अल्लामा इकबाल ने कहा कि हो हल्का यारा तो बेरेशम की तरह नरम, हो हल्का यारा तो बेरेशम की तरह नरम, हो रज्म हक को बातिल तो फौलाद है मोमिन। मोमिन मोमिन के लिए रेशम की तरह नरम, बाजू झुके हुए, अजिल्लतिन अलल मुमिनीन, लेकिन अगर मैदान में डटने का मरहला आ जाए तो इज्जतिन अलल काफिरीन, अगर अपनों के बीच गुफ्तगू हो तो रुहमा उबैनहुम, और जब रुखुन की तरफ हो तो अशिद्दाओ अलल कुफार। अल्लाह तबारक व तआला की इन आयात की मंजरकशी अल्लामा इकबाल ने की, रसूलुल्लाह ने फरमाया ये जमात हमेशा हक पर कायम रहेगी, युकातिलून अलल हक जाहिरीन अला मन नवाहुम, ये अपने मुखालिफीन पर गालिब भी रहेगी, दुनिया का कोई हथियार इन्हें शिकस्त नहीं दे सकता, दुनिया किले बना ले, आसमानों पर उड़ ले, फजाओं में पहुंच जाए, स्टार बार लड़े, जमीन पे न उतरे और फजा से ही वो आग बरसाती रहे। कल का नमरूद इतनी टेक्नोलॉजी नहीं जानता था, उसने इब्राहिम को जलाने के लिए जमीन पे आग तैयार की थी, मगर आज के नमरूदों की औलादों ने औलाद इब्राहिम के लिए वो टेक्नोलॉजी इख्तियार कर ली है कि जमीन पे कदम रखने की जरूरत नहीं है, पायलट को हेलीकॉप्टर या ड्रोन तैयारे में भेजने की जरूरत नहीं है, खुद जाएगा,
ڈرون خود جائے گا, خود گائیڈ بن جائے گا, خود لیزر بن جائے گا, خود غار کو دیکھ لے گا. غار کے منہ پہ پہنچ کر وہ جب بلاسٹ ہوگا تو غار کے اندر کی آکسیجن کھینچ لے گا, اور غار کے اندر جتنے لوگ ہیں انہیں آکسیجن نہ ملنے کی وجہ سے ان کے پھیپھڑے گل جائیں گے, وہ ختم ہو جائیں گے. لیکن محمد رسول اللہ کہہ رہے ہیں ظاہرین علی من نحوہم, میری امت کا وہ دستہ جو حق کا پرچم لے کر نکلے گا, جو لا الہ الا اللہ کا نعرہ لگاتا ہوا نکلے گا, جس کے دل میں صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلمے کی بلندی اور اس کے دین کی رفعت مقصود ہوگی. وہ ملک کے لیے نہیں, وہ قوم کے لیے نہیں, وہ نسل کے لیے نہیں, وہ برادری کے لیے نہیں, وہ خون کے لیے نہیں, بلکہ اللہ کے پرچم کو بلند کرنے کے لیے جب نکلے گا. ظاہرین علی من نحوہم, اپنے مخالفین پہ یہ غالب بھی رہے. دنیا کیا کہے گی؟ غلبہ شاید باطل سے ہاتھ ملا کے ہی ہو سکتا ہے. اگر وہ سر پہ ہاتھ نہ رکھیں زمین کے خدا تش کہیں کامیابی نہیں ملے گی. لیکن نہیں جانتے, جو قرآن پڑھتے ہیں ان کا یقین ہے وہ اللہ تبارک و تعالی جو یونس علیہ السلام کو سمندر میں مچھلی کے پیٹ میں رکھ کر مچھلی کے پیٹ کو ان کے لیے محل بنا سکتا ہے, وہ مچھلی کے پیٹ میں سیر کر سکتے ہیں. جب مچھلی کا تصور آتا ہے تو ہم چھوٹی سی مچھلی سمجھتے ہیں. وہ کیسی مچھلی ہوگی جس میں حضرت یونس علیہ السلام رہے؟ بھلا بتاؤ وہاں کس نے ان کی حفاظت کی تھی؟ وہ مچھلی سمندر کی تہ میں بیٹھ گئی تھی, وہ پھر کس کے حکم سے کنارے پر چھوڑ کر گئی تھی؟ وہ اللہ جو یونس علیہ السلام کی نصرت اور مدد ایک مچھلی کے ذریعے کر سکتا ہے اور ایک معجزہ دکھا سکتا ہے, وہ اللہ تبارک و تعالی, وہ اللہ رب العزت جو محمد رسول اللہ کی حفاظت ایک ایسی مخلوق سے کرا سکتا ہے جس کا جالہ سب سے کمزور ہوتا ہے, دنیا اسے مکڑی کہتی ہے. وہ اللہ تبارک و تعالی اپنے ماننے والوں کی حفاظت پر ہر حال میں قادر ہے. تم سمجھتے ہو کہ فلاں شخص اگر جی رہا ہے تو شاید باطل کا ایجنٹ ہے, اگر یہ مرا اب تک نہیں ہے تو یہ باطل کا ایجنٹ ہے, اسے باطل زندہ رکھے ہوئے ہے. نہیں, موت کسی انسان کے ہاتھ میں نہیں ہے. رب کعبہ کی قسم, یحیی و یمیت کی شان اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ جب ابو جہل اور اس کے لشکر کے درمیان پردہ حائل کر سکتا ہے, وہ پردہ کپڑے کا نہیں تھا, وہ پردہ تین کی چادروں کا نہیں تھا, وہ پردہ دیواروں کا نہیں تھا, بلکہ وہ قرآن کی اس آیت کا پردہ تھا. وَجَعَلْنَا مِن بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ. وہ آج قائم نہیں ہو سکتا جن کا ایمان قرآن پر نہیں اور جن کے حلق سے قرآن نیچے نہیں اترتا. ایسے بھی تو لوگ ہیں نا کہ قرآن ان کے حلق سے نیچے نہیں اترے گا. وہ قرآن کا استعمال کریں گے جاہ و منصب کے لیے, وہ قرآن کا استعمال کریں گے صرف اپنے لیے, تو قرآن دل میں کہاں اتر جائے گا؟ قرآن ان کی روح میں کہاں اتر جائے گا؟ لہذا وہ اللہ تبارک و تعالی آج بھی اپنے کسی چاہنے والے کو بچا سکتا ہے. کیا کل ابن زیاد نے, شمر ذل جوشن نے یہ نہیں چاہا تھا کہ حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایک بھی بچے کو زندہ نہ چھوڑے, وہ حضرت حسین کو بھی قتل کر دے اور ان کی نسل کو اسی وقت میدان میں ختم کر دے؟ کیا ابلیس یہ کہتا ہوا نہیں آیا تھا میدان کربلا میں, ایک بھی بچہ نہ بچ جائے, اگر یہ بچ جائے گا تو پھر اس کی نسل سے وہ آئے گا جسے امام مہدی کہا جائے گا, جس کا نام رسول اللہ کے نام جیسا محمد ہوگا, جس کی ماں کا نام آمینہ ہوگا, جس کے باپ کا نام عبداللہ ہوگا, وہ پوری دنیا کے مسلمانوں کا امیر ہوگا. مسلمان اس کے آنے کے بعد اپنے اختلافات بھول جائیں گے. وہ جب مکہ کی سرزمین سے نکلے گا تو جدھر چلے گا ادھر صحرا سمٹ جائیں گے, سمندر اس کے لیے سوکھ جائیں گے. وہ ترکی کو فتح کر لے گا, وہ ملک شام کے اندر
جامع اموی میں ہوگا، نماز فجر کی تیاریاں چل رہی ہوں گی کہ اس کی مدد کے لیے، اس کی مدد کے لیے، جب اب کے اب اس کا مقابلہ زمین کے دجال کے چہروں سے نہیں، دجاجلہ سے نہیں، بلکہ براہ راست دجال سے ہو رہا ہوگا، وہ دجال جس کی قوت آسمانوں تک، جس کی قوت بادلوں تک، جس کی قوت کا عالم یہ ہوگا کہ جہاں چاہے بادل کو نچوڑ دے اور جس زمین کو چاہے سکھا کر بنجر بنا دے، جس انسان کو چاہے قتل کرے، قتل کر کے دو ٹکڑے کرے پھر اس کو دوبارہ زندہ کر دے، جس کی قوت کا یہ عالم ہوگا کہ روٹیوں کے پہاڑ اور جنس اس کے ساتھ چل رہی ہوں گی، ایک طرف اس کے ساتھ آگ کے سمندر ہوں گے تو دوسری طرف پانی کے دریا ہوں گے، ایک طرف جو اسے رب کہیں گے وہ ہریالیوں میں ڈوبے ہوئے ہوں گے اور جو اسے رب نہ کہیں گے وہ ان پر موت کے بادل برسا دے گا۔ لہذا وہ یہ چاہتا تھا کہ اس شخص کا خاتمہ ابھی ہو جائے تاکہ نہ رہے بانس اور نہ بجے بانسری۔ مگر کس نے بچایا زین العابدین کو؟ کس نے ان کی آنکھوں کے بیچ پردہ ڈالا؟ اسی نے جس نے جب موسیٰ علیہ السلام کی قوم نے سمندر کے کنارے پہ قدم رکھا تو دریا خشک ہو گیا، لہریں ٹھہر گئیں اور پانی میں راستہ بن گیا۔ یہ پانی اپنے مقام پر پہاڑوں کی طرح کس نے ٹھہرایا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے، اللہ رب العزت نے پانی کو ٹھہرا دیا۔ بنی اسرائیل سرپٹ گزر کے چلے گئے اور پھر یہی پانی ہے، یہی سمندر ہے کہ اس سمندر میں جب فرعون نے گھوڑا ڈالا تو آدھے تک تو پانی اسی طرح سمٹا رہا تاکہ یہ سمجھے کہ واہ میں نے اب پکڑا، اب میں نے ان کو اپنی گرفت میں لیا، بس اب چند قدم دور ہوں۔ جب بیچ میں آیا اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا اے دریا اب تو میری مخلوق ہو کر میری تلوار کا کام دے، میں فرعون کو ڈبونا چاہتا ہوں۔ ڈوب گیا۔ اسی اللہ نے امام زین العابدین کو بچایا جن کی نسل سے قیامت تک سادات آتے رہیں گے، یہاں تک کہ وہ دور آ جائے گا جس کی خبر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دی ہے، جس کی خبر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دی ہے۔ آپ کے ساتھ میری پہلی ملاقات ہے اور کیسے یہ انجمن سجی مجھے معلوم بھی نہیں، حسن کا انتظام ہوتا ہے، عشق کا یوں ہی نام ہوتا ہے، نہ میں دیوانہ ہوں اسور نہ مجھ کو ذوق اریانی، کوئی کھینچے لیے جاتا ہے خود جیبوں کی ریباں کو۔ جب اللہ تبارک بتانا چاہتا ہے تو پتھروں کی زبان پر لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین جاری ہو جاتا ہے، جب اللہ تبارک بتانا چاہتا ہے تو اس درخت کے ہر پتے سے جو صحرا سینا میں کھڑا ہوا تھا انی ان اللہ کی آواز حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اپنے جسم کے روئے روئے سے سن لیتے ہیں۔ جب اللہ تبارک و تعالیٰ چاہتا ہے عبداللہ بن مبارک کو توبہ کرانا تو شراب کے نشے میں دھت عبداللہ بن مبارک کے ہارمونیم سے، ان کے باجے کے آلے سے وہ آواز آتی ہے الم یعنی للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ۔ جب اللہ تبارک و تعالیٰ چاہتا ہے فضیل بن ایاس کو توبہ کرانے کہ تو ڈاکے سے توبہ کر لے، آ میرا حرم تجھے یاد کر رہا ہے، میری رحمت تجھے پکار رہی ہے، تو فضیل بن ایاز ڈاکے کے انتظار میں ہے کہ رات کو کھڑا ہوا ایک قرآن کا قاری اور ایک قرآن کا قاری قرآن کی اس آیت کو پڑھتا ہے الم یعنی للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ وما نظر من الحق، تو تلوار ہاتھ سے چھوٹ جاتی ہے، توبہ کے لیے آگے بڑھتے ہیں اور فضیل بن ایاز بن جاتے ہیں۔ جب اللہ تبارک و تعالیٰ چاہتا ہے کہ خانہ کعبہ کی حفاظت کی جائے اور ابرہا کے غرور کو خاک میں ملایا جائے تو عبد المطلب کی وہ تلوار نہیں چلواتا، وہ عبد المطلب کے خاندان سے نہیں چلواتا، وہ قریش مکہ کو لے کر نہیں آتا، بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ اب بحر احمر سے ان پرندوں کو اٹھاتا ہے جن کا نام بھی اللہ نے ہمیں بتایا، دنیا نہیں جانتی تھی اس پرندے کو کیا کہا جاتا ہے، یہ تو عرب میں پایا نہیں جاتا تھا، عرب تو حیرت زدہ رہ گئے کہ یہ پرندہ کہاں سے آیا، یہ بحر احمر سے آیا، چونچ میں پتھر لے کر آیا، اپنے پنجوں
کنڈوں میں چھوٹی سی کنکر لے کر آیا اور اس نے تاک کر نشانہ ابرہا کی فوج اور اس کے ہاتھیوں کو بنایا. فجعلہم کعصف مأکول, انہیں کھایا ہوا بھوسا بنا دیا. جب اللہ تبارک و تعالیٰ چاہے تو بڑوں بڑوں کو معزول کرے. جب اللہ نے محمد الرسول اللہ کو بھیجا تو عبداللہ بن سلام کو چھوڑ کر بڑے بڑے بنی اسرائیل کے عالم علماء درویش پیر فقیر نہیں لائے ایمان, محمد رسول اللہ کی مخالفت کرتے ہوئے یا تو مر گئے یا مارے گئے. کعب بن اشرف ایمان نہیں لایا. حضرت سلمان فارسی جس کے یہاں پر غلام تھے وہ ایمان لے کر نہیں آیا. ابو رافع ایمان لے کر نہیں آیا. ابو عامر فاسق ایمان لے کر نہیں آیا. عبداللہ بن ابی ایمان لے کر نہیں آیا, مگر سمیہ کا گھرانہ ایمان لے آیا اور ایمان لا کر اپنی جان بھی دے دی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے بلال کو ایمان عطا فرمایا. غلام توٹ اور محمد رسول اللہ کی اتباع میں نعرہ حق امیہ کے سامنے بلند کر دے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے یاسر کے گھرانے کو قبول کیا اور اپنی آواز دینے کے لیے اسے منتخب فرما لیا. لہذا بلال کی یہ آواز مکہ میں گونج گئی, پھر یہ بلال کی آواز مدینہ پر چھا گئی, پھر بلال کی یہ آواز بیت المقدس میں جس دن عمر ابن خطاب نے وہاں نماز ادا کی تو نماز ادا کرانے والا عمر ابن خطاب تھا اور مؤذن اذان کہنے والا بلال تھا. اس دھوکے میں مت رہو کہ اللہ تعالیٰ بڑوں کا ہی محتاج ہے, ان سے ہی کام لے گا. وہ ذروں سے کام لیتا ہے. وہ نمرودوں کو خاتمے کے لیے ہاتھیوں کو نہیں مچھروں کو بھیجتا ہے. کیوں اللہ تعالیٰ اس بات پر بھی تو قادر تھا کہ ابرہا کے ہاتھیوں کا مقابلہ ہاتھیوں سے ہو جاتا؟ اللہ ہاتھیوں کے مقابلے پر شیر بھیج دیتا؟ یہ بھی تو ہو سکتا تھا. لیکن پھر یہ کیسے کہا جاتا کہ ابرہا کے لشکر کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے شکست دی ہے؟ دنیا یہ کہتی کہ ہاتھی والوں کو ہاتھی والوں نے مار دیا. ادھر بھی فوج تھی, ادھر بھی فوج تھی, ادھر بھی برابر کی طاقت تھی, ادھر بھی برابر کی طاقت تھی, اس لیے اس طاقت نے اس طاقت کو شکست دے دی. سپر پاور نے سپر پاور کو شکست دے دی. نہیں, بلکہ اللہ تعالیٰ نے ابابیل کے ذریعے جب ان کو مروایا تب کہا الم تارا کئی تھا فارا ربک فارا ربک, بار بار کہا فارا ربک, یہ تیرے رب نے کیا, ابابیل نے نہیں کیا. جب ابابیل ہاتھیوں کو مارتی ہے تو فارا ربک کہا جاتا ہے, جب مچھر نمرود کی فوج کا خاتمہ کرتے ہیں تو فارا ربک کہا جاتا ہے, جب افغانستان کے وہ لوگ جن کے پیٹوں پر پتھر بندے ہوئے تھے اور جن کے جسموں پر کپڑوں کے چچڑے تک نہ تھے, جن کے پاس چھپنے کے لیے غاروں کے سوا کچھ نہ تھا, جب فروری 1989 کو روس کے ریچھ کو انہوں نے مار بھگایا اور وہ زخموں کی تاب نہ لا کر ماسکو میں جا چکا تو ساری دنیا کے مسلمانوں نے کہا, اہل حق نے کہا یہ اللہ نے شکست دی ہے. لیکن منافقین اور باطل کے ایجنٹوں نے کہا نہیں, یہ تو امریکہ نے شکست دی ہے, کیونکہ ان کی سمجھ میں یہ نہیں آتا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ بھی شکست دیتا ہے. وہ سمجھتے ہیں کہ امریہ ہی پیدا کرتا ہے اور وہی جلاتا ہے, وہی مارتا ہے. کیونکہ جب لوگ زمین کی قوتوں کو رب سمجھنے لگے, یہی فرعونیت کو سجدہ کرنا ہوتا ہے. جب لوگ کسی کو زندگی اور موت تقدیروں کے بنانے اور بگاڑنے والا سمجھنے لگے تو یہی ان کو رب بنانے کا مقصد ہوتا ہے. یہ ان کی چرنوں میں شیش چکائے جاتے ہیں. اسی موقع پر اللہ تبارک و تعالیٰ توحید کے پرستاروں کو کھڑا کرتا ہے, چاہے وہ تنہا ہی کیوں نہ ہو, وہ ابراہیم کی شکل میں نمودار ہوتا ہے, آزر کے گھر سے نکلتا ہے, آزر کے گھر سے نکلتا ہے جس کا باپ بت بیچتا بھی ہے, بت تراشتا بھی ہے, بتوں کو پوجتا بھی ہے, بتوں کی پرستش بھی کرتا ہے, بتوں کی تجارت بھی کرتا ہے, پروہت بھی ہے, لیکن اس کے لہو کے قطروں سے اللہ تبارک و تعالیٰ موحدوں کے امام امام الموحدین ابراہیم علیہ السلام کو پیدا فرماتا ہے. جو ابو الانبیاء ہے, جو ابو الرسل ہے, جو رسولوں کے بھی باپ ہے, جو اماموں کے بھی باپ ہے, ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ پیدا فرماتا ہے اور وہ توحید کا نعرہ لگا کر یہ کہتے ہیں نہیں, میرا رب وہ ہے, میرا رب وہ ہے, یحیی و یمیت, وہ ایک کو قتل کر دیتا
उठता है और कहता है कि अच्छा लो मेरे हाथ में भी जिंदगी और मौत है, मैं चाहूं तो कत्ल कर दूं और मैं चाहूं तो जिंदा छोड़ दूं। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा यह बड़ा चालाक मक्कार अय्यार फरेबी फरेबी है, कौम को धोखा देना चाहता है। कहा अच्छा मेरा वो है जो सूरज को मशरिक से निकालता है, फाति बिहा मिनल मगरिब, अगर तू वही है तो मगरिब से सूरज को निकाल कर दिखा। फबुहित अल्लज़ी कफर, काफिर हक्का बक्का रह गया। ये बातें छोड़ दें मुसलमान जो अपने आप को कह रहे हैं कि अमेरिका ही दुनिया में जो कुछ करता है वो होता है, उसी ने उसामा को पैदा किया और उसी ने मार दिया, ये तो कहते हैं ना अखबारात, यही तो कहती है मीडिया, उसी ने पैदा किया उसी ने मार दिया। भला बताइए जिंदगी और मौत भी इनके हाथों में आने लगी। हरगिज नहीं, किसी के हाथ में कोई इख्तियार नहीं है, न कल उसको इख्तियार था न आज इख्तियार है, ये तो अल्लाह तबारक व तआला की जात है। उसने जिसको जहां चाहा जिस हाल में चाहा वो बचे रहे, वो बचे रहे। उनकी मौत 2002 2011 2 मई 2011 एबटाबाद में लिखी थी, शहादत मिलनी थी वहां मिली, लिहाजा 1931 में सईद अहमद शहीद और शाह इस्माइल की शहादत बालाकोट की पहाड़ियों पर लिखी थी, उन्हें वहां मिली। 1799 में शहादत हजरत सुल्तान टीपू की श्रीरंगापट्टनम के किले में थी, उन्हें वहां शहादत मिली। 1857 में मौलाना कासिम नानौतवी की शहादत शामली के मैदान में न लिखी थी, उनसे दारुल देवबंद की बुनियाद रखवाना थी तो वो जिंदा रहे, जख्मों से चूर हुए। उनके दूसरे साथी मौलाना रशीद अहमद गंगोही की शहादत शामली के मैदान में न थी तो वो जिंदा रहे, लेकिन उन्हीं का दोस्त हाफिज जामिन शहादत का ताज भी गया। लिहाजा हाजी इमदादुल्ला मुहाजिर मक्की की शहादत न थी उस मैदान में, बल्कि उनकी वफात तो मक्का मुकर्रमा में होनी थी, तो उन्हें मक्का में उनकी वफात हुई। रहमतुल्ला किरानवी जो किराने के रहने वाले थे, जिन्होंने इजहारुल हक लिखी थी, उनके हाथों में अंग्रेजों की हथकड़ियां पहनना न था तो वो गिरफ्तार न किए गए, वो हिजरत करके वहां चले गए जहां मक्का मुअज्जमा है, और शेखुल हिंद के किए मुकद्दर में काले पानी की सजा थी, वो मक्का पहुंचकर शरीफ मक्का के जरिए गिरफ्तार कराए गए और काले पानी की सजा उन्होंने 4 साल गुजारी। ये है हमारा ईमान, मौत किसी के हाथ में नहीं है। जलालुद्दीन हक्कानी आज भी जिंदा है, 10 साल तक रूस का कोई तैयारा, रूस की लेबॉरेटरी में बनी हुई कोई गोली जलालुद्दीन हक्कानी के सीने को छलनी ना कर सकी। यूनुस खालिस आज भी जिंदा है, कोई उसे ना मार सका। जाको राखे साइयां, मार सके ना कोई, जुमला तो दूसरों का है। यहां साईं से मुराद वो साईं लेते हैं, हम उसको साईं नहीं। अल्लाह तबारक व तआला के हाथ में है कुव्वत और ताकत, वो जिसे चाहे बचाए, जिसे चाहे जिंदा रखे, वो जिसे चाहे जेल में डाले और जिसे चाहे जेल से बाहर ले आए, ये अल्लाह तबारक व तआला की ताकत है। मगर दुनिया ये समझती है कि शायद अल्लाह अपनी ताकत दुनिया के लोगों को दे देता है, वो जिसे चाहे उसे मार दे, ऐसा नहीं है। समझो दुनिया का आज बातिल का सबसे बड़ा हथियार ये मीडिया है, ये टेलीविजन है, ये चैनल्स हैं जिन पर वो रोजाना अरबों खरबों रुपया खर्च कर रहे हैं आपके जहनों को मोड़ने के लिए। वो मुसलमान जिन्होंने अपनी आबरुओं की हिफाजत के लिए, जिन्होंने अपनी मस्जिदों की हिफाजत के लिए, जिन्होंने अपनी बेटियों की हिफाजत के लिए, जिन्होंने कुरान की हिफाजत के लिए, जिन्होंने अल्लाह तबारक व तआला के घरों की हिफाजत के लिए जानों के नजराने पेश किए और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को 1450 साल के बाद जिंदा करके दिखाया कि अगर नबी के शहर पर अबू जहल की शक्ल में कोई आके मंडलाया तो मोहम्मद रसूलुल्लाह बदर से वापस मदीना में आके नहीं छुप गए, अगर अबू जहल के मरने के बाद अबू
سفیان قیادت کرتا ہوا پھر احد کے دامن میں آیا تو محمد رسول اللہ نے احد کے پہاڑ کے نیچے اپنے صحابہ کی شہادتوں کو قبول کرتے ہوئے اس کا مقابلہ کیا. ابھی ہتھیار صحیح طریقے سے رکھے بھی نہیں ہیں کہ سارا لشکر احزاب کی شکل میں آ گیا. اب تو دفاع کرنا بڑا مشکل تھا سوائے اس کے کہ پہاڑوں کو توڑ کے خندقیں کھودی جائیں, پہاڑوں کے دل چیر کر پانی نکال دیا جائے, ورنہ کوئی راستہ نہیں تھا. طاقت بہت کم تھی, قوت بہت کم تھی. پہلی جنگ کے بعد دوسری اور دوسری کے بعد تیسری, مکہ چھوڑ کر آئے تھے تو سب کچھ تو وہی رہ گیا تھا, پاس پلے کچھ بھی تو نہیں تھا. اندر سے بنو قریظہ کا خطرہ تھا, مگر رسول اللہ نے سرحدوں پر پہرا دیا, خندق پر کھڑے رہے, تیر کمانوں پر چڑھے رہے. اور رسول اللہ کبھی گھوڑے کو یہاں دوڑاتے رہے, کبھی علی کو جگاتے رہے, کبھی عمر ابن خطاب سے کہتے رہے آج کی رات تمہیں پہرا دینا ہے. جب بھوک سے بے قرار ہوئے تو ایک صحابی کے گھر گئے اور ان صحابی نے ذرا سا کھانا بنایا تو آپ نے برکت کا ہاتھ رکھا, وہ سب تو پورا ہو گیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتنے نیچے اتر آئے کہ بنو حوازن سے کہنا پڑ گیا, اے بنو حوازن اگر تم ان کا ساتھ چھوڑ کر چلے جاؤ تو ہم تمہیں مدینہ کی پیداوار کی آدھی کھجوریں دے دیں گے. وہ راضی ہو گئے. جب سعد بن معاذ اور سعد بن عبادہ اور سخزرج کے سردار سے مشورہ کیا تو وہ تل ملا اٹھے اور کہا اللہ کے رسول اگر یہ حکم ربی ہے تو سر ہم جھکانے کے لیے تیار ہیں, اگر یہ اللہ کا فیصلہ ہے تو آپ رسول اللہ ہیں, آپ کے فیصلے سے انکار کہا ہے, لیکن اگر آپ ہماری وجہ سے ایسا کر رہے ہیں کہ ہمارے حوصلے ٹوٹ جائیں گے, یا ہم گھبرا گئے ہیں, یا ہم اپنے بچوں کی طرف محبت کی نظروں سے دیکھ رہے ہیں, تو اے ہمارے سردار, اے ہمارے دل کی دھڑکن, اے وہ ذات جس میں ہمارے ماں باپ فدا ہیں, ہم نے زمانہ جاہلیت میں بھی ان کو کھجور کی گٹھڑی تک نہیں دی ہے, تو آج اسلام پر ہوتے ہوئے ہم انہیں کھجوریں کیسے دے دیں گے؟ رب کعبہ کی قسم ہماری تلواروں کے سوا یہ کچھ ہم سے نہیں لے کر جائیں گے. یہ کہتے ہوئے رسول اللہ نے کہا نہیں, میں تو تمہاری وجہ سے, تم نے بدر جھیلا, تم نے احد جھیلا, تم نے ہماری خاطر نہ جانے کیا کیا جھیلا, آج یہ حالات پیدا ہو گئے ہیں کہ پیٹ پر پتھر مدے ہیں, نہ جانے کب تک وہاں کھڑا رہے گا, نہ جانے کب تک تیر برستے رہیں گے, نہ جانے کب تک یہ یہاں پر قائم رہیں گے. یہ ٹڈی دل لشکر ہے, یہ پوری دنیا کی فوج ہے, ہم ٹھہریں گے یا نہیں ٹھہریں گے؟ تو سعد بن معاذ نے کہا وہ تحریر نامہ لائیے, اللہ کے رسول کے ہاتھ سے لے کر پھاڑ کر ٹکڑے کر دیا اور کہا کہہ دو ان سے کہ اگر انہیں کچھ ملے گا تو ہماری تلوار کی تیز دھاریں. جب یہ لوگ دور حاضر میں اس 20ویں صدی میں رسول اللہ کی سنت کو زندہ کرنے نکلے, کسی نے افغانستان میں پہرے داری دی, کسی کے پاس کمبل تک نہ تھا, جلال الدین حقانی کی شکل میں اس نے اپنی روداد لکھی کہ جب میرے پاس کچھ نہ تھا اوڑھنے کے لیے, سردی اتنی تھی کہ اگر لحاف یا کمبل نہ ملتا تو خون رگوں میں جم جاتا, دماغ کا خون رگوں میں جم جاتا. ہم نے ترتیب سوچی, پوری رات پہاڑ پر چڑھے, پہاڑ سے اترے. اور علامہ اقبال کے اس شعر کا ہم مصداق بن گئے جو انہوں نے عقاب کے بارے میں کہا تھا, پلٹنا جھپٹنا جھپٹ کر پلٹنا, لہو گرم رکھنے کا ہے ایک بہانہ. خون کو گرم رکھنے کے لیے پہاڑوں پر پوری پوری رات چڑھے, پھر پوری رات نیچے اترے, کوئی اپنے پاس دفاع کے لیے نہ تھا. ماؤں کی چیخیں گھروں سے سنائی دیتی, ہیلی کاپٹر زمین پہ اترتا اور کسی گھر میں گھس کر بیٹیوں کو روسی فوجی اٹھا کر لے جاتے, ہیلی کاپٹر فضا میں گھومتا رہتا, شہر پہ منڈلاتا رہتا, چیخوں کی آواز نچلی حد تک تو آتی, مگر یہ سب کچھ گوارا تھا, مگر وہ منظر دیکھنے کے لائق نہ تھا جب نوجوانوں نے دیواروں سے ٹکرا کر اپنے سروں کو پھوڑ لیا, جب ہیلی کاپٹروں سے دوپٹے نیچے گرے, بہنوں اور ماؤں کے زنانے کپڑے زمین پہ گرائے گئے, تو یہ پیغام دیا جا رہا تھا کہ اب ہم تمہاری بہن کی آبرو لوٹ رہے ہیں, اب ہم اس کی عزت سے کھلواڑ کر رہے ہیں, اب ہم اس کے ساتھ مقابلہ کر رہے ہیں. تو افغانیوں نے کہا کہ اب ہم
زندہ رہنے کا ہمیں کیا حق ہے؟ مدرسے کے پڑھانے والے علماء چھوڑ کر آ گئے اور کہا کہ آپ سب سے بڑا کام یہ ہے کہ کھڑے ہو جاؤ، یا الدین حقانی نے لکھا کہ ہم نے سب سے پہلے جو استعمال کیا وہ جلایا ہم نے ایک لحاف کو، اس لحاف پہ پیٹرول چھڑکا، ڈیزل چھڑکا اور ایک پہاڑی کی چوٹی سے ٹینک پر گرایا، اس میں آگ لگی اور آگ لگتے ہی ٹینک تباہ ہو گیا۔ ہم نے کہا ہمارا اللہ آج بھی قادر ہے کہ ہم لحاف کے ذریعے دشمنوں کا مقابلہ کر سکتے ہیں۔ دنیا نے کیا کہا انہیں؟ وہی جو آپ ہم سب کہہ رہے ہیں، دہشت گرد۔ صحیح کہا انہوں نے، اس لیے کہ یہی صاحب ایمان تھے جن کی دہشت سے روس کانپ اٹھا، جن کی دہشت سے گورباچوف کانپ اٹھا، جن کی دھمک سے کرملن میں دراڑیں پڑ گئیں، جن کی دھمک سے وائٹ ہاؤس لرز اٹھا۔ لمبا زمانہ نہیں گزرا، 1989 میں روس نکلا، 11 سال کے بعد اسی سرزمین پر دنیا کی دوسری سپر پاور آ گئی۔ کیوں آئی؟ روس کے جانے کے بعد وہاں کیا ہوا؟ وہاں یہ ہوا کہ وہاں ایک تحریک اٹھی، اس تحریک نے یہ کہا کہ 16 لاکھ شہدا کی قربانی کو رائیگان نہیں جانے دیں گے۔ وہ جو جانے ماؤں نے دی ہیں، وہ جو جانے بیٹیوں نے دی ہیں، وہ جو جانے نوجوانوں نے دی ہیں، وہ جو جانے فلسطین کے نوجوانوں نے، عرب مہاجرین نے دی ہیں، ان کے لہو سے سمجھوتا نہیں کریں گے، ڈیموکریسی نہیں چلنے دیں گے، جمہوریت نہیں چلنے دیں گے، کابل میں نجیب اللہ کی حکومت کو نہیں چلنے دیں گے، جو اس سے ہاتھ ملائے گا اسے نہیں چلنے دیں گے، اس سرزمین پر اب اللہ کا نظام آئے گا، اللہ کا قانون آئے گا، آفس میں عورت نہیں بیٹھے گی، ریڈیو اسٹیشن پر عورت خبریں نہیں دے گی، ٹیلی ویژن کے پردوں پر عورت نہیں ہوگی، یہاں نظام اسلامی لے کر آئیں گے، یہاں عمارت شریعہ لے کر آئیں گے، یہاں قانون اللہ تبارک و تعالیٰ کا چلے گا، اللہ کے سوا کوئی قانون نہیں چلے گا۔ صدر و وزیر اعظم کا عہدہ امریکیوں کی اور باطل کی دین ہے، یہ عہدہ ختم کر دیں گے۔ اسلام میں ایک عہدہ ہے جسے امیر المؤمنین کہا جاتا ہے یا خلیفۃ المسلمین کہا جاتا ہے۔ جب یہ نظام وہاں پر نافذ ہو گیا، دیکھتے ہی دیکھتے کابل فتح ہوا، قندار فتح ہوا، جلال آباد فتح ہوا، اس کے بعد مزار شریف کی طرف چل پڑے یہ لوگ۔ یہاں جا کے انہوں نے دیکھا کہ یہاں تو بڑے بڑے پہاڑوں کے سنم بنے ہوئے ہیں، بدھوں کی مورتیاں رکھی ہوئی ہیں۔ امیر المؤمنین نے کہا میرا نبی، کائنات کا نبی، اللہ تعالیٰ کا نبی جب مکہ میں داخل ہوا تھا تو 360 بتوں کو توڑ کر ٹکڑے ٹکڑے کر دیا تھا اور اعلان کیا تھا، علی جاؤ فلا بت کو توڑ دو۔ مغیرہ بن شعبہ کو کہا تھا طائف میں جو بت ہے اسے توڑ ڈالو۔ مقدار بن اسد سے کہا تھا اس بت کو چورا چورا کر دو۔ لات ختم کر دیا گیا، منات مٹا دیا گیا، عزا ختم کر دیا گیا، حبل ٹکڑے ٹکڑے کر دیا گیا۔ لہذا کہا قرآن اور سنت میں لکھا ہے نہ بتوں کی تجارت جائز ہے، نہ ان کی حفاظت جائز ہے، نہ ان کی عبادت جائز ہے۔ لہذا جب وہ توڑے گئے تو پوری دنیا میں کوہرام مچ گیا۔ کیا کہا دنیا نے؟ یہ تو تہذیب سے آری، یہ تو وحشی اور جنگلی، یہ اسلام کو نہیں جانتے۔ تم کیا جانو مسلم نوجوانوں، میں نے اس وقت میں ایسوں کو دیکھا جن کے ہاتھوں میں قرآن اللہ نے دیا، وہ بھی کہہ رہے تھے آل انڈیا ریڈیو اسٹیشن پر کہ اسلام میں اس طرح کا کوئی ثبوت نہیں ملتا، یہ اسلام کو نہیں جانتے۔ کون خوش ہو جائیں؟ زمین کے رب خوش ہو جائیں۔ مگر انہوں نے پرواہ نہ کی۔ میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، معیار ہمارے لیے قرآن، سنت، حدیث، صحابہ کا قول، فعل، عمل ہے یا یہ باطل کی یلغار؟ یہ ہمیں سند دیں گے؟ یہ ٹیلی ویژن پر بیٹھے ہوئے اینکرز، یہ یہود و نصارہ، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتاب کو نہ پڑھنے والے، اللہ کی کتاب کے مقابلے پر باطل قانون کے سامنے اپنی پیشانیاں جھکانے والے، یہ
یہ پارلیمنٹ اور اسمبلیوں میں کھڑے ہو کر اس بات کی قسم کھانے والے کہ اس ملک کا بنا ہوا قانون ہمارے لیے سب سے بڑا ہے، جو قانون اب تک بن چکا میں اس کی قسم کھاتا ہوں اسی کے مطابق چلوں گا، اور جو آئندہ اکثریت ثابت کرے گی اس کے مطابق چلوں گا، یہ بتائیں گے ہمیں؟ نہیں، ہمارا نبی 1450 برس کہہ کے چلا گیا وہ جماعت ٹوٹے گی، باطل کی طاقت اسے ختم نہیں کر سکے گی۔ نتیجہ یہ ہوا کہ افغانستان پر اب ایک اور دوسری طاقت آئی اور اس طاقت نے ان کو مٹانے کا تہیا کر لیا، اور اعلان کر دیا گیا تیسری جنگ عظیم کا، کہ ایک جنگ عظیم 1099 میں شروع ہوئی تھی، بارہویں صدی آ رہی تھی اور گیارہویں صدی کا آخری سال تھا، 1099 میں شروع ہوئی تھی، تب تو تمہیں صلاح الدین ایوبی مل گیا تھا، وہ کشتی کو نیا کو پار لگا کر کنارے پر لے گیا، اس نے ہمیں شکست دی، اس نے اٹلی کو شکست دی، اس نے روم کو شکست دی، اس نے فرانس کے دانت کھٹے کھٹے کر دیے۔ نتیجہ یہ ہوا کہ نور الدین زنگی کی وفات اور ان کی شہادت کے بعد ان کو زہر دیا گیا تھا، صلاح الدین ایوبی نے پرچم تھا اور اس وقت تک اس نے اپنے گھوڑے کو ایڑ لگائے رکھی، اس وقت تک اس نے گھوڑے کی پشت کو اپنی سواری بنائے رکھا، اپنی آرام گاہ بنائے رکھا، جب تک اس نے ہتین کا مار کا فتح نہیں کر لیا، اور جب تک اس نے نور الدین زنگی کی بنی ہوئی ممبر کو بیت المقدس میں لگا نہیں دیا، نور الدین زنگی کی ماں، نور الدین زنگی کی بیوی اپنی ماں سے کہا، اے ماں تیرا بیٹا صلاح الدین ایوبی ہے، لے دیکھ اپنے بیٹوں کی طرف، تیرا ایک بیٹا عیسائیوں کے ساتھ گیا تھا جس کا نام عبد الرحمن تھا۔ نور الدین زنگی کی ماں کے پاس جب عبد الرحمن کی لاش آئی تو نور الدین زنگی کی بیوہ نے کہا، اس کمینے کو، عیسائیوں کی فوج میں جانے والے کو، عیسائیوں کا ساتھ دینے والے کو میرے پاس لے کے مت آنا، یہ میرا خون نہیں، اس نے اپنے باپ کے خون سے بغاوت کی ہے، اس نے اپنی ماں کے دودھ کے قطروں کا حق ادا نہیں کیا ہے، میں وصیت کرتی ہوں کہ اسے مسلمانوں کے قبرستان میں دفن مت کرنا، اسے عیسائیوں کے قبرستان میں زندہ گاڑ دو۔ وہ تھی ماں، اس ماں سے کہا صلاح الدین ایوبی نے، ماں آج تیرا وہ بیٹا جو تیری کوکھ سے پیدا تو نہیں ہوا، جو جس نے تیری چھاتیوں سے دودھ تو نہیں پیا، لیکن تیرے شوہر کی اس خواب کو پورا کرے گا، آماں تیرا وہ ممبر جو تیرے شوہر نے سجا کے رکھا تھا چلتے ہیں بیت المقدس میں نصب کریں گے۔ وہ دن آیا 1187 میں سلطان صلاح الدین ایوبی نے بیت المقدس کو آزاد کرا کر یہ پیغام دیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس وقت بھی صلیبیوں کو شکست دی تھی، اور وہ اللہ جب چاہے گا جس کے ذریعے چاہے گا شکست دے گا۔ وہ 1000 سال تیاریاں کرتے رہے، جب 2001 آیا تو پھر ان کے صلیبیوں کے ایک سردار نے کھڑے ہو کر پھر اعلان کیا کہ اے مسلمانوں صلیبی جنگ شروع ہو گئی ہے، ورلڈ ٹریڈ سینٹر، پینٹاگون اور وائٹ ہاؤس کی طرف دیکھنے والوں کو ہم صفحہ ہستی سے مٹا دیں گے، سمندر کی تہوں سے نکال لائیں گے، پاتال سے کھینچ لیں گے، آسمان کے دروازے توڑ کر بھی ہم سیٹلائٹ کے ذریعے ان تک پہنچ جائیں گے، دنیا طے کرے وہ ہمارے ساتھ آئے گی یا دہشت گردوں کے ساتھ جائے گی۔ یہ دہشت گرد کون تھے؟ یہ وہ تھے جنہوں نے اللہ کی شریعت کو اللہ کی سرزمین پہ نافذ کیا تھا، یہ وہ تھے جنہوں نے بہنوں کو دوپٹے دیے تھے، یہ وہ تھے جنہوں نے مردوں کو چہروں پر نبی کی سنت داڑھیاں دی تھی، یہ وہ تھے جنہوں نے چور پر ہاتھ کاٹنے کی سزا قرآن والی نافذ کی تھی، یہ وہ تھے جنہوں نے شراب کو حرام قرار دے دیا تھا، یہ وہ تھے جنہوں نے اپنے ملک میں حشیش جس سے نشہ بنتا ہے اس کی کھیتی کو حرام قرار دے دیا تھا، یہ وہ تھے جنہوں نے غیر مسلم بچیوں سے یہ کہا تھا اگر پریس رپورٹر بن کر بھی آؤ تو حیا کی چادر میں لپٹ کر آنا، غیرت کے پردے میں چھپ کر کے آنا۔ یہ وہ سرزمین ہے جہاں اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کی خلاف ورزی نہیں ہونے دیں گے، امر بالمعروف و نہی عن المنکر کا شعبہ اپنی پولیس فورس کو دیا تھا
جو چیک کیا کرتی تھی، لہذا اس سرزمین نے پھر سے خلافت راشدہ کا نظارہ دیکھا، منظر دیکھا، انہی کو ختم کرنے کے لیے ایک سپر پاور طاقت نے انہی کو ختم نہیں کیا، جب وہ غاروں میں پہنچے، جب حکومت کو گما دیا، اور جب انہوں نے یہ کہا کہ اب ہم اپنے نبی کی طرح مورچوں پر بیٹھ جائیں گے، ایک سال لگے یا ایک صدی لگے، ہم کوئی کمپرومائز نہیں کریں گے، گول میز کانفرنس پر کوئی تم سے بات نہیں ہوگی، کوئی بات اقوام متحدہ کے دفتر میں نہیں ہوگی جب تک کہ تمہارا آخری فوجی یہاں سے نکل نہیں جاتا۔ کیا یہ موجودہ دور کی تاریخ نہیں ہے؟ کیا یہ مسلمانوں تمہاری ہسٹری نہیں ہے؟ کیا یہ بیان کرنے کی ضرورت نہیں ہے؟ اس لیے کہ امت خوف کے عالم میں ہے، اس پر ہی بس نہیں کیا، اس پر ہی بس نہیں کیا۔ منافقین اور رئیس المنافقین جن کے سینوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے ایمان کی چمک نہ تھی، وہ اسٹل لائن میں، فرنٹ لائن میں کھڑے ہو گئے، آقا ہمارے کاندھے تیار ہیں، تو لانچر ہمارے کاندھے پہ رکھ اور عمارت اسلامیہ کے تحس نحس کر دے، اڈے ہمارے تیار ہیں، تو ہمارے اڈوں پر اپنے ہوائی جہاز اتار، انٹیلیجنس ہماری تیار ہے، ان کے ساتھ تو شیئر کر اور ہم تجھے امت کے بیٹے نہیں امت کی بیٹیاں بھی دے دیں گے، بول تجھے کون سی چاہیے؟ اس نے کہا ڈاکٹر عافیہ صدیقہ چاہیے، تخت میں اور تاج میں تشت میں سجا کر عافیہ صدیقہ کو دے دیا، مہاجرین کو پکڑ کر کے دے دیا، اپنے بیٹے اور نوجوانوں کو دے دیا، فرنٹ لائن اتحادی بن گئے، دنیا نے اپنے دروازے کھول دیے اور ساری دنیا ان کے ساتھ کھڑی ہوئی۔ اس موقع پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکمرانوں کو معزول کیا، اللہ تبارک و تعالیٰ بے نیاز ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ غنی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کسی کی پرواہ نہیں کرتا۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان گھروں سے جن گھروں پر چھپر بھی نہ تھے، ان دروں سے جن دروں پر دروازے تک نہ تھے، ان مکانوں سے جن مکانوں کی پکی اینٹیں تک نہ تھیں، ان یتیموں کو اٹھایا جن کے باپ یتیمی کی حالت میں چھوڑ کر چلے گئے تھے، کیونکہ جب یہ غاروں میں گئے تو یہ سمجھے کہ اب وقت آ گیا ہے پورے عالم اسلام کو کچل ڈالو۔ دو سال کے بعد مارچ، دو سال کے بعد اپریل 2003 میں سرزمین عراق پر ایک فرضی کہانی بنا کر، ایک معمولی ڈرامہ بنا کر اعلان کر دیا، صدام حسین کے پاس کیمیکلز ہتھیار ہیں، بایولوجیکل ہتھیار ہیں، یہ ایٹمی بم بنا سکتا ہے، یہ طاقت بنا سکتا ہے، چونکہ اسرائیل یہودیوں کو محفوظ کرنا تھا، انہیں محفوظ کرنے کے لیے فوجیں اتر کھڑی ہوئیں۔ اب مجھے بتاؤ، دنیا کے مسلمانوں بتاؤ، جب عراق کی سرزمین پر سات سمندر پار سے جب وہ لوگ داخل ہوئے تو کیا یہ وہ احزاب کا منظر نہ تھا جو رسول اللہ کی زندگی میں آیا تھا؟ اہل عراق اٹھ کھڑے ہوئے، چاہے وہ صدام ہو یا ان کی وفادار فوجی سپاہی ہو، کچھ نے سودے کیے، کچھ نے غداریاں کی، کچھ ان کی چوکھٹ پہ جھک گئے اور کچھ نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے بیٹھ کر عہد و پیمان کیے، اما النصر و اما الشہادہ، یا تو تیری مدد آئے گی یا ہم شہادت کے جام پیئیں گے۔ بیٹیاں گھروں سے اٹھا لی گئیں، معصوم عورتیں گھروں سے اٹھا لی گئیں، رب کعبہ کی قسم جن کے چہروں کو چاند تک نے نہ دیکھا تھا، جن کی کلائیوں کو سورج تک نے نہ دیکھا تھا، وہ رابعہ بصریہ کی روحانی اولادیں، وہ فاطمہ کی روحانی بیٹیاں، وہ علی مرتضیٰ کی ایمانی بیٹیاں اٹھا لی گئیں ابو غریب جیل میں، انہیں ننگے بدن ہی نہیں بلکہ ان کے جسموں کے ساتھ ایک ایک یہودی ایک ایک عیسائی پوری رات بدکاری کرتا رہا، ان میں سے نہ جانے کتنوں نے خودکشی کر کے اپنے آپ کو اس ذلت کی زندگی سے، عزت کی موت کو ترجیح دی اور اپنے مولا سے دامن پھیلا کر کہا خودکشی حرام ہے، خودکشی ناجائز ہے، مولا ہم جانتے ہیں، مگر ایک طرف ناپاک یہودی کے ناپاک نطفے تھے، دوسری طرف ہمارے ایمان والیوں کے پاکیزہ رحم تھے، اے مولا برداشت نہ ہوا، اگر تو چاہے تو تیرے یہاں رحمت کا دروازہ کھلا ہوا ہے، ہم نے ذلت کی زندگی پر عزت کی موت کو ترجیح دی ہے۔ ان کے خط ان کے بھائیوں کے پاس آئے، ان کے خط ان کے باپوں کے پاس آئے، ان کے خط عرب شیروں کے پاس آئے، اللہ اکبر، انہی شیروں میں فلسطین کی سرزمین سے
تعلق رکھنے والا زرقہ کی سرزمین پر پیدا ہونے والا 22 سال کی عمر میں عبداللہ عزام کی تقریر سن کر سب کچھ چھوڑ دینے والا ابو مصعب عراق کا شیر عراق کا عقاب کالے کپڑے پہن کر کالا امامہ باندھ کر جب آیا تو اس نے کہا کہ اب ہم عرب کے شیر عرب کے شکرے عرب کے شہزادے ہیں. بالآخر افغانستان سے نکلا ایران کے راستے سے اب بغداد اور عراق میں داخل ہو گیا اور داخل ہو کر اس نے کہا لبیک یا اختی لبیک یا اختی اگر حرم کا شہر نہ آئے ہمیں اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے لیکن میں مہاجر بن کر تیری سرزمین پر آیا ہوں جب تک زندہ رہوں گا تیرے حقوق کی جنگ جاری رہے گی اور ایک دن محمد بن قاسم کی طرح جیل کے دروازے توڑ دیے جائیں گے یا تو میں خود توڑوں گا یا میرے بعد میرے نقش قدم پر چلنے والا کوئی اور توڑے گا. اور اس طرح باطل سے اسلام کا بھیٹا پڑا. پتہ چل گیا انہیں کہ اسلام مٹنے مٹانے والا نہیں مٹنے مٹانے والا نہیں. مجھے آج یہ ساری طاقت اس لیے استعمال کرنی پڑ رہی ہے کہ آج مسلمان مظلوم ہیں. ہائے کاش جنہوں نے اپنے وطن چھوڑے جنہوں نے اپنی جوانی کی خواہشات چھوڑی جن کی بیویاں آج بھی جیلوں میں ہیں. ابو حمزہ المہاجر وزیر حرب جس نے خود تو تاج شہادت پیا اور اس کی بیوی آج بھی جیل میں ہے. آج بھی امریکہ میں ڈاکٹر عافیہ صدیقہ جیل میں ہے. آج بھی جارڈن کی جیل میں ساجدہ راشدی موجود تھی اسے پھانسی کے تختے پر لٹکا دیا گیا مگر ہمارے دل ساجدہ راشدی کے ساتھ نہیں ہمارے دل اس مرتد کے ساتھ ہیں اس پائلٹ کے ساتھ ہیں جو اسرائیل میں سے اڑا اور فلسطینیوں پہ بمباری کرتا رہا جو یہودیوں کے اشارے پر اڑا اور بیت المقدس پہ بمباری کرتا رہا جو عراق کے بچوں کو آگ میں جلاتا رہا جو سرزمین شام پر بم برساتا رہا جس نے ایک نہیں ہزاروں بچوں کو جلا کر خاک کر دیا ماؤں کی گردوں سے ان کے لالوں کو چھین لیا جب اسے عبرتناک سزا دی تو ہمارے دل اس کے ساتھ کھڑے ہوئے تھے اور ہمارے دل اس بہن کے ساتھ نہ تھے اسے جارڈن کی حکومت نے اسرائیل اور یہودیوں کے کہنے سے پھانسی پر چڑھا دیا. فیصلہ قیامت میں ہوگا. کدھر ہو؟ یہ وہ اسلام کے ہیرو اور شیر تھے جنہوں نے ساری دنیا کے زخم اپنے سینے میں لے کر کہا خنجر چوبھے کسی کو خنجر چلے کسی پہ تڑپتے ہیں ہم امیر سارے جہاں کا درد ہمارے جگر میں. دنیا انہیں دہشت گرد کہتی رہی انہیں آتنکوادی کہا جاتا رہا فریڈم فائٹر کہنے کی بھی ہمیں ہمت نہ ہوئی سوتنترتا سینانی کہنے کی بھی ہمیں ہمت نہ ہوئی. ہمارا کیا ٹکراؤ تھا عراق سے مگر یہاں بیٹھ کر ہم نے کبھی ان کے لیے اسال ثواب تک نہ کیا ان کو خراج تحسین تک پیش نہ کیا ان کی شہادتوں پر کبھی ہماری آنکھ سے آنسو نہ چھلکا کبھی ان کی فتوحات پر ہمارا دل خوشیوں سے نہ بھرا بلکہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں اتحاد کی دولت سے نوازا پہلے اکیلا ابو مصعب زرقاوی تھا ابو مصعب زرقاوی کے بعد پھر مجلس شورا کے نام سے دوسری تنظیم بنی پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس جنگ کو پھیلا دیا افغانیوں کی یہ جنگ افغان تک نہ رہی بلکہ اللہ تعالیٰ نے کہا جہاں میں اہل ایمان سورت خورشید جیتے ہیں ادھر ڈوبے ادھر نکلے ادھر ڈوبے روک لے اب تو اب جنگ افغان سے باہر نکلی وزیرستان میں داخل ہو گئی فاٹا کے علاقوں میں داخل ہو گئی اور پاکستان کی سرزمین جنگ کے شولوں سے بھڑک اٹھی. یہ جنگ یمن میں پہنچی اور یمن میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے رسول کی وہ حدیث پوری ہوئی جو آپ نے فرمایا کہ عدن ابین سے ایک ایسی جماعت اٹھے گی جو اسلام کی مدد کرے گی. یہ جنگ پھر لیبیا میں داخل ہوئی اور کرنل قذافی کے بعد وہاں انصار الشریعہ کڑی ہو گئی اور اس نے کہا کہ اب طاغوتوں کے سر کچل دیے جائیں گے اے طاغوتوں تمہیں ختم کیا جائے گا تمہاری جگہ اب
ڈیموکریسی نہیں تمہاری جگہ، اب ووٹ سسٹم نہیں تمہاری جگہ، صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی شریعت آئے گی، جس کا وعدہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت سے کیا ہے۔ پھر صرف صومالیہ میں نوجوان اٹھے، دیکھتے ہی دیکھتے نائجیریا میں اہل اسلام کا گروہ اٹھ کھڑا ہوا، انہوں نے یہ کہا کہ اب اللہ تبارک و تعالیٰ کی شریعت ہی زمین سے خاتمہ کر سکتی ہے، اس لیے کہ اسی شریعت میں سود کو حرام قرار دیا گیا ہے، ورنہ دنیا کا کوئی نظام سود کو حرام قرار نہیں دیتا، اسی نظام میں زنا پر پابندی ہے، ورنہ دنیا کا کوئی نظام زنا پر پابندی عائد نہیں کرتا، اسی نظام میں چوروں کے ہاتھ کاٹنے کا حکم ہے، کوئی نظام چوروں کے ہاتھ کاٹنے کے بارے میں نہیں سوچتا، چور کو کھلی اجازت ملتی ہے، یہی وہ نظام ہے جو قاتل کو سولی پر چڑھاتا ہے، یہی وہ نظام ہے جو قتل کے بدلے قتل کی بات کرتا ہے، جو زخم کے بدلے زخم کی بات کرتا ہے، جو غلام کے بدلے غلام کی بات کرتا ہے، جو آزاد کے بدلے آزاد کی بات کرتا ہے۔ لہذا اللہ تبارک و تعالیٰ نے، اللہ رب العزت نے پھر ان لوگوں کو کھڑا کیا جنہوں نے یہ کہا کہ پوری انسانیت کی کشتی بھور میں گھر گئی ہے، ایک طرف زنا کے مرکز ہے، اجتماعی زنا ہو رہے ہیں، گھوڑوں سے گدھوں سے کتوں سے جانوروں سے زنا کاریوں کے مناظر نیٹ پر ڈال کر پوری انسانیت کے نوجوانوں کو تباہ و برباد کیا جا رہا ہے، ان کے ہاتھ سے یہ طاقت اگر چھین سکتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے سپاہی، وہ سپاہی آگے بڑھے اور آگے بڑھ کر 2006 میں عراق کی سرزمین پر انہوں نے کہا سب اکٹھے ہو جاؤ، متحد ہو جاؤ، الگ الگ جماعتوں کے بجائے ایک جماعت میں اکٹھے ہو جاؤ، اور اب اس جماعت کا نام رکھو دولت اسلامیہ، اسلامی حکومت اس کا نام رکھو، اپنی پہچان ختم کر دو، اپنا جھنڈا ختم کر دو، اپنی تنظیم کا نام ختم کر دو، ایک امیر بناؤ، اس امیر کا نام ابو عمر البغدادی بنایا گیا، اس لیے بنایا گیا کہ وہ قریشی تھے، اور رسول اللہ نے فرمایا ہے الائمۃ من قریش، جب قریشی موجود ہے تو اس کی موجودگی میں اسے ہی حق ہے امارت کا۔ جیسے رسول اللہ کے وصال کے بعد عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالیٰ چاہتے تھے کہ وہ بنا دیے جائیں، لیکن جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے یا کسی ایک صحابی نے یہ کہا، اے انصار یہ فارمولا نہیں چلے گا کہ ایک امیر انصار کا ہو ایک امیر مہاجرین کا ہو، یہ تو ڈیموکریسی ہے کہ ایک اپوزیشن ہو اور ایک پوزیشن ہو، اپوزیشن گالیاں بکتا رہے، اپوزیشن اسے کچوکے لگاتا رہے، یہ اسلام نہیں ہے، ایک ہی امیر ہوگا، ایک ہی جماعت ہوگی، ایک ہی جھنڈا ہوگا، کوئی قانون نہیں، وہ جو اللہ نے بنا دیا ہے وہی نافذ کیا جائے گا، کوئی ہو کوئی اپنا قانون نہیں بنا سکتا ہے۔ 1400 سال پہلے زنا کار کی سزا کوڑا ہے تو کوڑے تھی، اور وہ شادی شدہ جو شادی شدہ ہے وہ زنا کرتا ہے، شہادت پوری ہو جاتی ہے تو اس کی سزا رجم تھی، پتھر مارنا تھی، وہی رہے گی، وہی رہے گی، 376 نہیں، 376 نہیں، اللہ کی کتاب پر 376 کو ترجیح دینے والوں، ہم تم سے بڑی ہیں، تمہارے قانون سے بڑی ہیں، تم جن زندہ بتوں کی پرستش کرتے ہو ہم ان سے بڑی ہیں، تم خدا کے شریک بن کر قانون بنانے کا حق اپنے ساتھ لیے بیٹھے ہو، ہم تم سے بڑی ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ ہی قانون بنانے والا ہے، وہی قانون بنا سکتا ہے، اور اس نے بنا کے قرآن کی شکل میں دے دیا ہے۔ عیسیٰ علیہ السلام بھی آئیں گے تو نیا قانون نہیں بنائیں گے، امام مہدی آئیں گے تو نیا قانون نہیں بنے گا، وہی جو محمد رسول اللہ نے قرآن کی شکل میں پیش کر دیا ہے، جو آپ نے نظام حکومت کی شکل میں دے دیا ہے وہی چلے گا، اس کے علاوہ کوئی اور نہیں۔ لہذا عمر ابو عمر البغدادی علیہ الرحمہ نے پھر قیادت سنبھالی، دولت اسلامیہ عراق اس کا نام رکھا گیا۔ لہذا یہ 2010 تک حیات رہے، مخبروں نے مخبری کی، 2010 میں ان کے مقام پر ایک چپ ڈال دی گئی جس پر ڈرون نے حملہ کیا، وہ شہید کر دیے گئے۔ اسی دن ابو حمزہ المہاجر جو اس زمانے کے وزیر الحرب تھے وہ قتل کیے گئے، ان کے بچے امریکہ جیل بھیج دیے گئے۔ یہ بہت بڑا صدمہ تھا، اتنا بڑا صدمہ کہ اسے کیسے برداشت کرتے ہیں، مگر یہ امت کا جگر ہے جسے رسول اللہ کی وفات کے صدمے کے وقت بھی دفن اور کفن سے پہلے ابوبکر صدیق کو خلیفہ بنا لیا تھا، یہ اس امت کا جگر ہے جس نے
عمر کو مصلی پر تڑپتے ہوئے دیکھا تھا تو عبد الرحمن بن عوف کی قیادت میں نماز کو مکمل کیا تھا, اور حضرت عمر کی شہادت کے بعد تین راتیں نہ گزری تھی کہ عثمان غنی کو اس امت نے اپنا تیسرا خلیفہ بنا لیا تھا. اس امت نے عثمان کو بھی تڑپتے اور مچلتے ہوئے دیکھا تھا. فتنوں سے مدینہ گھر گیا تھا, یہودیوں کی اولادیں ابن سبا نے مجبور کر دیا حضرت علی کو کہ تم خلافت کے لیے اپنے آپ کو آگے بڑھاؤ. حضرت علی کو خلیفہ تسلیم کر لیا تھا. یہ امت تھی جس نے علی کی شہادت کو بھی جھیلا تھا. یہ امت تھی جس نے حسین ابن علی کی اولادوں کو کربلا میں تڑپتے ہوئے دیکھا تھا مگر حوصلے نہیں ہاری. ان دونوں کی شہادت کے بعد کھل کر کہہ رہا ہوں, جگہ دنیا میں ڈیموکریسی ہے اور جمہوریت ہے, کسی کو کچھ کہنے کا حق ہے. اگر کرونا ندھی لٹو کی حمایت کر سکتا ہے ہندوستان کی تمل ناڈو کا چیف منسٹر ہو کر, تو ہم حق بات بتا سکتے ہیں. ان کی شہادت کے بعد ابراہیم بن عواد جن کی کنیت ابو بکر البغدادی ہے, انہیں اہل عراق نے اپنا امیر بنایا, اور اپنا امیر بنانے کے بعد کہا کہ دولت اسلامیہ آگے بڑھے گی, ہم اقوام متحدہ کے لونڈی اور غلام نہیں, ہم کسی کی کٹپتلی نہیں ہے. اب 2011 میں سرزمین شام پر انقلاب شروع ہوا. چند بچوں نے, چند نوجوانوں نے دیواروں پر ایک نعرہ لکھ دیا, التحریر التحریر, آزادی آزادی. بشر الاسد جو علوی فرقے سے تعلق رکھتا ہے, جو نصیری ہے, جو اپنے آپ کو اللہ کہلواتا ہے, یہ شیعوں کا وہ فرقہ ہے جو یہ کہتے ہیں کہ اللہ کی شکل میں, اللہ علی کی شکل میں زمین پر موجود ہے. بشر الاسد خالی بادشاہ نہیں ہے, اپنے کو اللہ کہلواتا ہے. بچوں نے جو اہل سنت والجماعت کے تھے, جب انہوں نے قرآن پڑھا کہ اللہ تو وہ ہے جس نے آسمان و زمین کو بنایا ہے, دیواروں پر لکھ دیا التحریر. جولس کی انٹیلیجنس نے ان نوجوانوں کو پکڑ لیا, پکڑ کر وہ انگلیاں کاٹ دی گئیں جن سے آزادی کا نعرہ لکھا گیا تھا. بس انقلاب شروع ہوا, اس وقت دولت اسلامیہ کے امیر نے اپنے نوجوانوں کو ملک شام کی طرف بھیجا اور کہا میں نے جو قرآن پڑھا ہے, میں نے سامرہ میں جو قرآن پڑھا ہے, میں نے اپنے دادا سے جو قرآن سیکھا ہے, میں نے جو قرآن پڑھا ہے اس میں یہ ہے, وَإِن اسْتَنْصَرُوكُمْ فِي الدِّينِ فَعَلَيْكُمُ النَّصْرُ, اگر دین کی بنیاد پر کوئی مدد مانگتا ہے تو اس کی مدد کے لیے پہنچو. یہ بارڈر کوئی معنی نہیں رکھتا, یہ تو 1932 میں قائم کیا گیا ہے, یہ سائکس پیکو ہے, ہم اسے تسلیم نہیں کرتے. لہذا وہ ملک شام میں پہنچے, اس وقت یہ کہہ رہے تھے اے نوجوانوں, آج تم وہی تاریخ دوہرا رہے ہو جو قرآن کل مکہ کے مظلوموں کے متعلق اہل مدینہ سے کہہ رہا تھا. مالکم لا تقاتلون فی سبیل اللہ والمستضعفین من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا اخرجنا من هذه القرية الظالم اهلها. مکے کے لوگ تڑپ رہے تھے, اے اللہ طاقت والے تو ہجرت کر گئے, قوت والے تو مدینہ میں پہنچ گئے, جن کے پاس مال تھا صہیب رومی کی طرح وہ بدلے میں مال دے کر ہجرت کر کے چلے گئے, ہم کیسے جائیں, نہ اونٹ ہے نہ گھوڑا ہے, نہ جانے کے لیے کوئی نوجوان ہے. اے اللہ اخرجنا من هذه القرية, اس بستی سے نکال لے جس کے لوگ ظالم ہیں. واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا, اے اللہ ہمارا مددگار بھیج دے. تب محمد رسول اللہ نے سن 8 ہجری میں 10,000 کا لشکر تیار کیا, سیلاب کی طرح, طوفانوں کی طرح, آندھیوں کی طرح محمد رسول اللہ نے مکہ کو فتح کیا اور اعلان کیا مکہ کے مظلوموں اب ہجرت کی ضرورت نہیں. یہی منظر ان حضرات نے دہرایا, اور شام کے علاقوں پر نصیریوں کے رخ موڑ دیے, مہاجر بن کر داخل ہوئے اور ارض شام پر پہنچ کر کہا جہاں جہاں تک ہمارے قدم پہنچیں گے وہ سرزمین اسلام کی سرزمین ہوگی, تمہیں لبنان کی طرف ہجرت کرنے کی ضرورت نہیں, تمہیں ترکی کی طرف ہجرت کرنے کی ضرورت نہیں, امن و امان وہ قائم کریں گے جو دور عمر اور دور فاروقی میں تھا, سکون و راحت وہ قائم ہوگی جو صدیق اکبر کے دور میں تھا, لہذا تمہیں ہجرت کرنے کی ضرورت
پیش نہیں آئے گی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اللہ نے ان کو فتح سے ہمکنار فرمایا, اسٹیٹ جب بدلی اور پلٹ کر جو وار کیا تو اپریل کے مہینے میں شہر موصل کو فتح کر لیا. ادھر شہر موصل کرکوک فتح ہوا, زیالہ تک فتح کے جھنڈے گاڑ دیے. ادھر اس دار بیچ کے بارڈر کو بلڈوروں سے توڑ کر یہ کہا سنم اکبر توڑ دیا. اے امریکہ سن لے, فرانس سن لے, برطانیہ سن لے, تیری بنائی ہوئی جیلیں توڑ دی ہم نے. تم نے دنیا میں ملک نہیں بنائے بلکہ جیلیں بنائی تھی. یاد رکھیے ہم آج بھی جیل میں ہیں, عراق تڑپتا رہا, ہم ہندوستان سے پانی کی ایک بوتل ان پیاسوں کو دے نہ پائے, زخموں سے چور بچوں کے زخموں پر ہم ایک مرہم نہ رکھ پائے, اس لیے کہ ہم قید میں ہیں, ملک کی قید میں ہیں. کوئی دوسرا جا کے نہ دے پایا اس لیے کہ قید میں بند تھے. جیل بڑی بھی ہوتی ہے, جیل چھوٹی بھی ہوتی ہے. قیدیوں کی تو ہم مدد کر سکتے ہیں, وہاں نے جیل کا نظارہ دیکھا ہے, وہ بہت بڑی ہوتی ہے, وہاں قیدی قیدی کے کام آ سکتا ہے, مگر جیل کی دیوار سے باہر کسی زخمی کو پانی نہیں پلا سکتا. وہی حال 1945 میں ہماری خلافت اسلامیہ کا کر دیا گیا. تم جیلوں میں بند ہو, لبنان کے لوگ لبنانیوں کی مدد کرے, ایران کے لوگ ایرانیوں کی مدد کرے, شام کے لوگ شامیوں کی مدد کرے, پاکستان کے لوگ پاکستان کی مدد کرے, بنگلہ دیش کے لوگ بنگلہ دیش کی جیل میں رہے, وہ برما کے لوگوں کی مدد نہ کر سکے. اور پہلی بار انہوں نے اس بارڈر کو توڑ کر یہ کہا کہ اب شام اور عراق ایک ہو گئے ہیں, نہ ویزا نہ پاسپورٹ, آؤ یہ دھرتی تمہاری ہے, وہ دھرتی اللہ تبارک تعالیٰ کی ہے. پھر اعلان کیا 29 جون 2014, پہلی رمضان, امت مسلمہ امت غالیہ 90 سال سے تمہاری زندگی بنا کسی امیر کے گزر رہی تھی, تمہاری طرف سے کوئی تمہارے خون کا مطالبہ کرنے والا نہ تھا, تمہاری قیدی بہن کے لیے کوئی آواز لگانے والا نہ تھا. عافیہ روتی رہی, عافیہ تڑپتی رہی, اس کی ماں میڈیا کے سامنے چیختی رہی, اس کے بچے روتے رہے, اس کے لیے پورے ملک سے دھرنے دیے جاتے رہے, ہماری ایک بہن کو واپس بلا دو. مگر وہ غلام جو ان کی زنجیریں پہنے ہوئے ہو وہ کہاں کہہ سکتے ہیں. پہلی بار اس سرزمین کے امیر نے کہا اگر اپنا قیدی امریکیوں تمہیں چاہیے تو تمہاری قید میں ہماری بہن ڈاکٹر عافیہ ہے. ہم یہ نہیں کہتے کہ وہ پاکستان کی ہے, وہ اسلام کی بیٹی ہے, وہ فاطمہ کی لون نظر ہے, وہ حضرت عائشہ کی اولاد ہے. ایکسچینج میں اسے چھوڑ دو, تمہارا قیدی چھوڑ دیا جائے گا, اور نہیں چھوڑو گے تو پھر ہم اپنے نبی کی سزا جو ہمارے نبی نے عقبہ بن ابی معیط پر اور نضر بن حارث پر لاگو کی تھی وہ جاری کریں گے. دنیا تڑپ اٹھی, وہ تڑپتے تو اور بات تھی مگر مسلمانوں نے کہا کہ یہ مسلمان کہاں ہیں, یہ تو خارجی ہیں, اسلام سے خارج ہیں. جو وہ اسلام پیش کر رہے تھے آئے, 1400 سال میں اسلام اجنبی ہو گیا. یہی تو میرے نبی نے کہا تھا, بدا الاسلام غریبا, اسلام اس حالت میں شروع ہوا کہ اجنبی تھا, وسیعود غریبا, پھر اجنبی ہو جائے گا. آج اسلام اور اسلام کی تعلیمات اجنبی ہو گئیں. جو اسلام پر چل رہے ہیں وہ دہشت گرد قرار پائے, وہ خوارج قرار پائے, فتویٰ دینے کا حق ہر شخص کو حاصل ہو گیا. جو عیسائی فتویٰ دے رہے ہیں یہ اسلام نہیں ہے, یہودی فتویٰ دے رہے ہیں یہ اسلام نہیں ہے, غیر اللہ کے قانون پہ سر جھکانے والے ہمیں سمجھا رہے ہیں کہ یہ اسلام نہیں ہے. اسلام کی الف کو نہ جاننے والا ہم سے کہہ رہا ہے کہ یہ اسلام نہیں ہے. سنو, اسلام وہ ہے جو محمد رسول اللہ نے اپنے ان دیوانوں کو دیا ہے جنہوں نے چٹائیوں پر بیٹھ کر جنہوں نے اپنی ماؤں کی گودوں کو سونا کر کے قرآن حفظ کیا ہے, جنہوں نے حدیثوں کو رکھا ہے, جنہوں نے تفسیروں کو دیکھا ہے, جنہوں نے حضرت علی کو پڑھا ہے, جنہوں نے خوارج کو جانا ہے, جنہوں نے ابن سبا اور ان کی اولادوں کو جانا ہے, جنہوں نے شاہ ولی اللہ کے ساغر سے شراب محبت پی ہے, جنہوں نے مجدد الفسانی سے ایمان اور اسلام سیکھا ہے, جنہوں نے دین الہی کو کرلجک کیا تھا مجدد الفسانی کی قیادت میں, تو آج کے دین جمہوریت کو ریجیکٹ کیا ہے آج کے علماء اسلام کی قیادت میں. اے عزیزو اور ساتھیو, رسول اللہ کہہ کر گئے ہیں, وہ بتا کے بات ختم کر رہا ہوں. ہم سب اللہ کے پابند ہیں, کہنا کچھ اور چاہتا تھا
اللہ نے یاد کچھ اور دلایا. یہ اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ خوف کے بادل دلوں سے ہٹا دو. موت نہیں آ سکتی جب تک اللہ کی طرف سے نہ لکھی ہو, اور کوئی ہتھکڑی ہاتھ میں نہیں پڑ سکتی جب تک اللہ نے نہ لکھی ہو, اور ہتھکڑیاں لگانے والوں کے ہاتھوں میں خود ہتھکڑیاں پڑ سکتی ہیں اگر رب انتقام لینے پر آ جائے. یہ شخصیت مولانا عبداللہ کی یہاں گواہ ہے. ان کے ہاتھوں میں ہتھکڑیاں لگانے والے یہ سوچ سکتے تھے کہ اسی سرزمین پر ایک دن یہ آئے گا کہ انہیں تو ضمانت ملے گی اور وہ جیل کے اندر داخل ہو رہے ہوں گے. کل بڑودا میں وکیل الطاف صاحب سے بات ہوئی, جس وقت وہ جیل کے اندر جا رہے تھے, جس وقت وہ جیل سے نکل رہے تھے تو ڈی جی بنجارا جیل میں جا رہا تھا, دونوں کی دروازے پر ملاقات ہوئی. الطاف حسین وکیل نے کہا, یہ ہے میرا رب, یہ ہے میرا خدا, یہ ہے میرا ایمان جو مجھے جیل سے باہر نکال رہا ہے اور تجھے جیل کی سلاخوں میں داخل کر رہا ہے. بلاخی خون رنگ لے کر آیا, جب کوثر جہاں کا خون رنگ لا سکتا ہے, جب عشرت جہاں کا خون رنگ لا سکتا ہے, جب سہراب الدین کا خون رنگ لا سکتا ہے تو سرزمین عراق پر 16 لاکھ معصوم بچوں کا خون رنگ کیوں نہیں لائے گا؟ عمر بغدادی کا خون رنگ کیوں نہیں لائے گا؟ ابو مصعب زرقاوی کا خون رنگ کیوں نہیں لائے گا؟ خون رنگ لے آیا. اللہ تبارک و تعالی نے تاریخ دوہرا دی. کل اہل اسلام پنجروں میں تھے, آج ان کو پنجروں میں قید کرنے والے خود پنجروں میں ہیں. کل وہ انہیں جھکا رہے تھے, آج یہ جھکا رہے ہیں. کل وہ انہیں نے ان کے بال اور چہرے کی داڑیاں مونڈ رہے تھے, آج یہ ان کے سر بال مونڈ کر دنیا کو پیغام دے رہے ہیں. نقشہ بدل گیا. کل مکہ کی سرزمین پر امیہ کا پیر بلال کے سینے پر ہوتا تھا اور چڑھ کے بیٹھ جاتا تھا, لیکن جب وقت نے دھارا بدلا, تلک الایام نداولوها بین الناس کا منظر آیا, کبھی امیہ اوپر تو بلال نیچے. آج میدان بدر میں امیہ نیچے, بلال اوپر. اللہ تبارک و تعالی جب منظر کو بدلنے پر آتا ہے تو کوئی نیچے ہے اور کوئی اوپر ہے. ہم سمجھتے ہیں یہ دنیا کو کوئی اور گھما رہا ہے. میرے دوستو اور ساتھیو, رسول اللہ کہہ گئے, مجھے ساتھیوں نے کہا تھا کہ میں 5 دور والی حدیث بیان کر دوں تاکہ اس سے بات سمجھ میں آ جائے. آپ یہ نہ سمجھیں کہ میں خالی زبانی بات کر گیا. رسول اللہ نے وعدہ کیا, ایک حدیث میں 5 دور بیان کیے. میں اسے الحمدللہ 1999 سے بیان کر رہا ہوں. آج آتے آتے بھائی قاسم نے مولانا سلمان ندوی دامت برکاتہ ان کی ایک تقریر جو بھٹکل میں ہوئی ہے وہ مجھے سنوائی. میرا کلیجہ ٹھنڈا ہو گیا کہ میں تنہا ہی اس راہ کا مسافر نہیں ہوں. گئے دن کے تنہا تھا میں انجمن میں, یہاں اب میرے رازداں اور بھی ہیں. یہی حدیث جو میں نے آپ کے سامنے پڑھی, حضرت مولانا نے پڑھ کر سنا دی, حضرت مولانا نے کہہ دیا, کل تک جس جگہ کا نام قوبانی تھا, کل تک جس جگہ کا نام عین العرب تھا, آج اسلام کے بیٹوں کے ہاتھ میں آیا تو اب عربیت ختم, اب عجمیت ختم, اب اس کا نام عین الاسلام ہے. یہ حضرت مولانا نے ہمارے دلوں کی تائید کر دی, اور ہماری بات اپنے بڑوں اس کے مقابلے پر نہیں بلکہ ان کے مطابق آئی, اور انہوں نے اعلان کیا حق کے شیر اٹھ کھڑے ہوئے ہیں. وہ حدیث 5 دور کی آپ نے بیان فرمائی. رسول اللہ نے فرمایا, ان اول دینکم نبوت و رحمہ, تمہارے دین کی شروعات نبوت و رحمت سے ہوگی. وتكون فيكم ما شاء الله ان تكون, جب تک اللہ چاہے گا یہ پہلا دور چلے گا. ثم يرفعه الله جل جلاله, پھر اللہ تعالیٰ اس دور کو اٹھا لے گا. لہذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے نبوت کا آغاز ہوا 12 ربیع الاول سن 11 ہجری. یہ 11 ہجری کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال پر نبوت و رحمت کا دور ختم ہو گیا. جس وقت جس گھڑی ابو بکر صدیق کو
خلیفہ چن لیا گیا عمر ابن خطاب نے، ابو عبیدہ بن جراح نے اور باقی صحابہ نے صحیفہ سعیدہ میں بیعت کی آپ کے ہاتھ پر، تو دوسرے دور کی شروعات ہو گئی اور رسول اللہ کی پیشن گوئی، ثم تکون فیکم خلافتا علی منہاج النبوہ، اس کے بعد تمہارے درمیان خلافت علی منہاج النبوہ کا دور شروع ہو جائے گا۔ وہ ابوبکر صدیق سے شروع ہوا جس دن حضرت حسن نے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ پر بیعت کر لی اور خلافت کا حق چھوڑ دیا، اس دن ملوکیت کا یعنی بادشاہت کا ظہور ہو گیا، تیسرا دور شروع ہو گیا۔ یہ تھا ثم ملکن، جو رسول اللہ نے فرمایا ہے الخلافت 30 سنہ، خلافت 30 رہے گی۔ گن لو، صحابی جو راوی ہیں کہتے ہیں گن لو، امسک خلافت ابی بکر سنتین، ابو بکر کی خلافت کے 2، وخلافت عمر 10، حضرت عمر کی خلافت کے 10، وخلافت عثمان 12، عثمان غنی کی خلافت کے 12، 12 اور 10 12 12 پلس 12 24، وخلافت علی 6، حضرت علی کی خلافت کے 6، حضرت حسن کے 6 ہو گئی 30۔ پہلا دور خلافت علی منہاج النبوہ کا حضرت حسن پر مکمل، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کے بعد بادشاہتوں کا دور آئے گا، عزوزن کاٹ کھا لینے والی بادشاہتیں، لہذا جب یزید تخت پر بیٹھا تو یزید کے بیٹھتے ہی یہی بات سید سلمان ندوی حسینی رہے دامت برکاتہ العالیہ نے ابھی کہی ہے بٹکل کی تقریر میں، یزید کے بعد سے پھر کاٹ کھا لینے والی بنو امیہ کی بادشاہتیں آئیں، پھر بنو عباس آئے، بنو عباس نے بنو امیہ سے رشتہ رکھنے والوں کو کاٹ کر چیر کر پھاڑ کر ٹکڑے کر دیا، بلکہ ان کے قبرستانوں میں پہنچے تو قبروں سے اکھاڑ کر ان کے مردوں کو بھی کاٹ ڈالا، ایسی حکومتیں آئیں۔ پھر عثمانیوں کا دور آیا، 1924 تک یہ عزوز بادشاہتوں کا دور رہا، 4 مارچ 1924 کو یہ تیسرا دور ختم ہو گیا، جب خلافت ختم ہوئی اور کمال عطا ترک نے ٹرکی کو ناٹو کا ممبر بنا دیا اور عیسائیوں اور یہودیوں کی فوج میں اپنے ملک کو شامل کر دیا۔ اس کے بعد چوتھا دور شروع ہوا، اب وہاں سے اسلام خلافت کی بندر بانٹ ہوئی، یہ علاقہ شام کا ہے، اس شام کو سرحدوں میں بانٹ دیا گیا۔ ایک دن یہ تھا کہ ملک شام کو عراق سے جدا کرنے کے لیے سائکس پیکو، وزیر خارجہ فرانس اور وزیر خارجہ برطانیہ کھڑا ہوا، سرحد بنا دی، آج کے بعد عراقی شام میں داخل نہیں ہوں گے۔ وہ جو غدار تھے عرب کے، شریف حسین کے نام سے، اس کے 3 بیٹے تھے، پہلا بیٹے ایک بیٹے کو جارڈن کی حکومت ملی، دوسرے بیٹے کو سیریا کی حکومت ملی، تیسرے بیٹے کو عراق کی حکومت ملی۔ شام میں تو بعد میں انقلاب آ گیا تو اس کا خاندان گیا، اور یہ بصر الاسد کا خاندان آ گیا، عراق میں تختہ پلٹا، دوسرا خاندان آ گیا، پھر صدام کی حکومت آ گئی، لیکن جارڈن میں آج بھی وہی خاندان حکومت کر رہا ہے جس نے خلافت عثمانیہ کے ٹکڑے کیے تھے۔ لہذا عرب حکمران آل عزیز کو، آل سعود کو عبد العزیز کی شکل میں سعودی عربیہ سونپ دیا گیا، پاکستان ایک نیا ملک قرار دیا گیا، اور وہ حکمران آئے جو کبھی قادیانی ہیں تو کبھی شیعہ ہیں، کبھی اسلام سے بیزار ہیں۔ لہذا یہ حکمران آئے جن کو رسول اللہ نے کہا ثم تکون فیکم ملکاً جبریتاً، پھر تمہارے درمیان ظالم و جابر بادشاہتیں آئیں گی، جنہوں نے کسی یہودی کا قتل نہ کیا، کسی عیسائی سے پنجہ نہیں لڑایا، کسی دشمن سے جنگ نہ کی، اگر جنگ کی تو انہی مسلمانوں سے جو اللہ کی شریعت کا نعرہ لگا رہے تھے، زمین اگر تنگ کی تو انہی پر زمین تنگ کر دی، چاہے وہ مصر کا جنرل سیسی ہو، یا مصر کا کرنل ناصر ہو، یا مصر کا انور سادات ہو، انہی کو قتل کیا جنہوں نے اسلام کی بات کی، حسن البنا ہو یا سید قطب ہو، انہی کو قتل کیا گیا، پھانسی پر چڑھایا گیا، جنہوں نے معالم التنزیل کے نام سے اسلامی نظام کی کتاب لکھ دی۔ یہ حکمران
अरब की जेलों में वो मुसलमान ठूंस दिए गए जिन्होंने यहूद और नसारा की फौजों की अरब सरजमीन पर आने की मुखालफत की। ये चौथा दौर चलता रहा। पांचवा दौर रसूलुल्लाह ने फरमाया, सुम्मा तकूनु फीकुम खिलाफतुन अला मिनहाजिन नबुवा, फिर तुम्हारे दरमियान पांचवा दौर आएगा। नबुवत तो खत्म हो चुकी, रिसालत तो मुकम्मल हो चुकी, पांचवा दौर जुल्म और फसाद का नहीं बल्कि पांचवा दौर खिलाफत अला मिनहाजिन नबुवा का दौर आएगा। 1924 से लेकर के 2014 तक, 1924 से लेकर 2014 तक अंग्रेजी साल से हिसाब लगाएं तो 90 साल के बाद अल्लाह तबारक वताला ने उम्मत को नई करवट दी, नई सुबह, नया सवेरा, नई रोशनी दी कि उम्मत के दीवानों ने पहली जंग अजीम से गुजरकर दूसरी जंग अजीम में खून में तैरकर तीसरी जंग अजीम जो 2001 से शुरू हुई 2013 तक पहुंची, 2014 में पहुंची। लिहाजा 13 साल की आजमाइश के बाद नबी के पैटर्न पर चलते हुए मक्के की 13 साल की आजमाइश के बाद मदीना में इस्लामिक स्टेट का कयाम हुआ। लिहाजा रुख बदला 13 साल की आजमाइश के बाद इराक और शाम की सरजमीन पर इस्लामिक स्टेट का ऐलान हुआ। कल मदीना में हुआ था, आज बैतुल मुकद्दस में हुआ। अल्लाह तबारक व तआला के नबी का जो फरमान है वो पूरा होना है। आपने फरमाया ये कैसी खिलाफत होगी, मिनहाजिन नबुवा। खिलाफतें तो उस्मानियों की भी थी लेकिन वो कुरान के नक्शे कदम पर न थी। हुकूमतें तो हमारे मुल्क में भी बादशाहों की थी लेकिन वो मिनहाजिन नबुवा न थी, चंद को छोड़कर। लेकिन ये नबूवत के नक्श कदम पर होगी, क्या हाल होगा। यर्दानहा साकिनुस समाई व साकिनुल अर्ज, जमीन वाले भी राहत पाएंगे, सुकून महसूस करेंगे और आसमान वाले भी इससे खुश हो जाएंगे, आसमान वाले भी राजी हो जाएंगे। और अल्लाह के रसूल ने फरमाया जब ये आ जाएगी तो युल्किल इस्लाम बिजरानी ही फिल अर्ज, इस्लाम अपनी गर्दन उठाएगा और पूरी दुनिया की तरफ निकल जाएगा। महाराज सलमान साहब ने वो हदीस पेश की, कहा ला यबका अलल अर्ज, ला यबका अलल अर्ज बैतु मदरिन वला वबर। सारी दुनिया यही पढ़ रही है, अमीरुल मोमिनीन भी यही पढ़ रहे हैं, हम भी ये पढ़ रहे हैं। ये उस हदीस का टुकड़ा है जिसमें अल्लाह के रसूल ने कहा मा बलग लैलु वन नहार, जहां तक दिन का उजाला जाता है, जहां तक रात का अंधेरा जाता है, जहां तक सुबह की किरणें जाती हैं, जहां तक शाम का धुंधल का जाता है, वहां तक इस्लाम पहुंच कर रहेगा। वला यबका, कोई घर नहीं बचेगा, कोई घर जमीन पर नहीं बचेगा, इल्ला अदखला अल्लाह इस्लाम, के अल्लाह तबारक व तआला उसमें इस्लाम को दाखिल कर देगा। औ बिज़ुल्लि ज़लीलिन, जो आसानी से नहीं आएगा उसे जलील करके लाया जाएगा। औ बिइज़्ज़ि अज़ीज़िन, जो पहले से इज्जत वाला है, जिसके दिल में पहले से ईमान है उसे इज्जत के साथ लाया जाएगा। वो दौर शुरू हो चुका है, अब शिकस्त इंशाअल्लाह नहीं होने वाली है। अल्लाह तबारक व तआला ने तीसरी जंग अजीम के मौके पर उम्मत को उनके चैलेंज कबूल करने का सहारा दिया। फिर अब बरकतों का दौर शुरू होगा। कैसी बरकतें रसूलुल्लाह फरमा रहे हैं, वला तदउस समाउ मिन कतरिन इल्ला सबतहु मिद्रारा, के उस आसमान एक बूंद भी अपने आंचल में नहीं बचा के रोक के रखेगा, जमीन पे बरसेगी। वला तदउल अर्ज मिन नबातिहा वरकातिहा इल्ला अखरजतहा, जमीन अपने बीजों को पेट से निकालेगी और पेड़ बागो बहार आना शुरू हो जाएगी। अभी तो दुनिया ने देखा ही क्या है, 6.5 महीने में उस सरजमीन पर जहां अल्लाह का कलमा नाफिद है, सोने का दीनार, चांदी का दिरहम और तांबे की करेंसी चल रही है। क्यों? बातिल के एजेंट ये बर्दाश्त करेंगे? स्विट्जरलैंड में सोना रखने वाले कभी सोने का चलन चलने देंगे? अरे यही तो वजह थी जो अमेरिका के सदर जॉन एफ कैनेडी को यहूदियों ने मारा, फेडरल बैंक के जिम्मेदारों ने मारा कि सोने का सिक्का क्यों चलाएगा, कागज के पेपरों पर तिजारत करो, तुम्हारा रुपया उनके 70 रुपयों के बराबर हो, तुम 70 गुना मेहनत करो
तो एक डॉलर पे पहुंचो, तुम 68 गुना मेहनत करो तो एक पॉइंट पर पहुंचो। सारी दुनिया की तिजारत डॉलर में हो या पाउंड में हो, यह है खिलाफत की बरकत जो मेरा नबी कह गया। फरमाया जिस जमीन पर एक हद कायम होती है, अल्लाह तबारक व तआला उस जमीन पर ऐसी बरकतें नाजिल फरमाता है जो 40 साल की बारिश से बरकतें नाजिल होती। 40 साल में जो बरकत बारिश से होगी वो एक हद जमीन पर कायम हो जाएगी। मुसलमानों पहचानो, तुम्हें काली घटा का भी नहीं पहचानना आया। नशेमन से धुआं उठता है, तुम कहते हो सावन है। जो हैं आपके रहबर वो रहबर नजर नहीं आ रहे, और जो रहजन है बशक्ल रहबर छुपे हैं रहजन। उठो तुम्हें इंतकाम ले लो, डाकू हमें रहबर नजर आ रहे हैं। डाकुओं को रहबर समझ रखा है हमने। जो भटके हुए हैं उन्हें हक पर समझ रहे हैं। नमाज में कहते हैं गैरिल मग़ज़ूबी अलैहिम वलद्दाल्लीन, ऐ अल्लाह जिन पे तेरा गुस्सा नाजिल हो, यानी यहूदी जो जानबूझकर भटके हैं उनके नक्श कदम पे मत चला, और वालीन भटके हुए ईसाई, ऐ अल्लाह ईसाइयों के नक्श कदम पर मत चला। कुरान में नमाज में खड़े होकर जुमा में तहज्जुद में वितर में और इशराक में कह रहे हैं, लेकिन जब मसला आता है मुल्क में हुकूमत चलाने का, जब मसला आता है तो उन्हीं का बना हुआ कानून जो उन्होंने 1945 में पहले बनाया था फिर सारी दुनिया को छोड़कर चले गए थे, कहते इससे बेहतर तो कोई कानून नहीं है। डेमोक्रेसी जमहूरियत से अच्छा कौन सा कानून है, ये तो अल्लाह की किताब से भी अफजल वाला है। अब मुझे बताओ जो अल्लाह की किताब से अपने हाथों के लिए कानून को आला समझता उसकी क्या पोजीशन होगी। तू इधर उधर की ना बात कर, बता कि काफिला क्यों लुटा। मुझे रहबरों से गरज नहीं, तेरी रहबरी का सवाल है। मैं और आप न दें साथ अल्लाह तबारक व तआला के दीन का तो अल्लाह तबारक व तआला मोहताज नहीं है। बात खत्म कर रहा हूं। दुनिया नहीं खत्म कर सकती, इससे पहले भी चंगेज खान अपनी ताकत और कुव्वत को हम पे आजमा चुका है। उसका पोता हलाकू खान हमारी लाशों के महल तामीर करके और हमारी लाशों के पहाड़ तामीर करके उस पर शराब पीकर देख चुका है। अल्लाह तबारक पताला ने चंद नौजवानों की इस्तिकामत के बाद वक्त का रुख का धारा बदल दिया। तातारी दुनिया से खत्म हो गए, चंगेज और हलाकू खां की औलाद दुनिया से नेस्त तो नाबूद हो गई। आज भी इराक की सरजमीन पर, आज भी बसरा और कूफा में सरजमीन शाम पर इस्लाम का झंडा लहरा रहा है, और तातारी दुनिया से मिट गए। उन्हीं तातारियों को अल्लाह तबारक व तआला ने ईमान की दौलत से सरफराज किया, उन्हीं की औलादों को अल्लाह ने कुरान की दौलत से मालामाल किया। कहां तो वो मिटाने चले थे, वो खुद इस्लाम के फिर पासमा बन गए। अल्लामा इकबाल ने एक शेर में हमें दिलासा भी दी, तारीख भी बता दी, दुश्मनों को आगाह भी कर दिया। है आया यूरिशे तातार के अफसाने से, मिल गए पासमा काबे को सनम खाने से। मिल गए, आज भी मिल गए इस्लाम को पासबां सनम खाने से। ये फ्रांस के दीवाने क्यों गए, ये बेल्जियम से कौन गया, ये टर्की से कौन रवाना हुआ, ये बर्तानिया से कौन पहुंचा, ये क्यों कह रहे हो कि आज पूरी दुनिया के दीवाने वहां इकट्ठे हुए। उन्हें मैसेज भेजना होता है रिसालतुन इला यावान, तो अरबी जबान में नहीं भेजते। बर्तानिया का नौजवान पैगाम दे रहा है, अगर फ्रांस पैगाम भेजना है तो फ्रांसीसी अपनी जबान में कह रहा है। कजाकिस्तान के जासूस पकड़े गए तो पैगाम कजाकिस्तान और रूस का ही नौजवान दे रहा है। कुर्दों को पैगाम कुर्द ही दे रहा है। ये अल्लाह तबारक व तआला ने उन लोगों को कि जिन्होंने ईमान आज ही कबूल किया और आज ही कबूल करके शाम और इराक का रुख किया, वो गए तो शाम की तरफ थे लेकिन बॉर्डर टूट करके एक स्टेट में दाखिल हो गए। खड़ा कर दिया अल्लाह तबारक व तआला ने, अरे हिंदुस्तान के मुसलमानों, रसूलुल्लाह के गुलामी की शहदाइयों, तुम क्या मुंह दिखाओगे। अल्लाह तआला ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की
اپنے نبی کی شان میں گستاخی کرنے والوں کو انہی کی سرزمین سے منتخب کیا. شریف وہی کا تھا, سعید وہی کا تھا, وہ فرانس کے رہنے والے تھے. انہوں نے کہا محمد رسول اللہ کی آبرو پر, ان کی عظمت پر قلم چلانے والوں جب ہاتھ ہی نہ رہے گا تو قلم کہاں سے چلاؤ گے؟ ہم تو تاج شہادت پہن کر محمد رسول اللہ سے ملیں گے. ایک وہ ہے غیرت مند جنہیں تم دہشت گرد کہو گے اپنے ملک کی پارلیمنٹ میں, اور ایک تم ہو کہ گستاخ رسول سلمان رشدی یہاں رہ کر گیا, تم نہ روک سکے. تسلیمہ نسرین اس ملک میں ویزا لے کر آئی مگر تم نہ روک سکے. تم دھوکہ نابینا لوگوں کو دے سکتے ہو, آنکھ والوں کو دھوکہ نہیں دے سکتے. ہمارے رہبر و رہنما جنہیں ہم خراج تحسین پیش کریں گے وہ محمد اسلامہ کے شہدائی, وہ شریف اور سعید دو بھائی ہیں جنہوں نے تاج شہادت پہن کر یہ کہا کہ گستاخ رسول کی سزا نبی کی زندگی میں بھی کعب بن اشرف کا خاتمہ تھا, ابو رافع کا خاتمہ تھا, فتح مکہ پر ابن خطل کا خاتمہ تھا. یہی ابن تیمیہ نے السالم المسلول میں لکھا ہے, یہی قاضی عیاض نے شفا میں لکھا ہے, یہی ابن عابدین نے اپنی کتاب میں لکھا ہے. 14 صدیوں سے امت یہی کہتی چلی آ رہی ہے. اے تم جوکر ہو, ناچتے ہو تو دنیا سمجھتی ہے کہ شاید یہی ہمارا ہیرو ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے پانچواں دور ہم تک پہنچا دیا. ایک طرف دجالی قوتیں, جو حدیث پڑی تھی ترجمہ کر کے بعد ختم. سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہاری مشہور 4 جنگیں ہوں گی, 4 طاقتوں سے تمہارا ٹکراؤ ہوگا. پہلا تغزونا جزیرۃ العرب, پہلے تمہاری لڑائی عرب کے تمام جنگجوؤں سے ہوگی. عرب کے سارے جنگجو, پورا جزیرہ عرب. کیسی قوم تھی وہ جس کے یہاں شاعر ہی جنگ پہ ابھارنے کے لیے رکھے جاتے تھے, ہر قبیلے کا شاعر الگ تھا. تمہارا پہلا مقابلہ حوازن سے, بنو طے سے, بنو ثقیف سے, ان تمام سے, قریظہ سے, بنو نذیر سے, بنو قینقاع سے, ان سب سے ہوگا. لیکن اللہ کے رسول نے صحابہ سے کہہ دیا تھا فَيَفْتَحُ اللَّهُ, اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں فتح نصیب فرمائے گا. معاملہ یہی نہیں ٹھہر جائے گا, سمت فارس, پھر دنیا کی ایک سپر پاور جس سے آدھی دنیا کراہ رہی تھی, ایران سے ہوگا یہاں تک کہ تم کسرا کے کنگن ڈھونڈ لاؤ گے اور اس کا تاج چھین کر لاؤ گے اور سراقہ بن مالک کے ہاتھوں میں پہنا دو گے. ثم یفتح ہوا, اس میں بھی اللہ تمہیں فتح عطا فرمائے گا. ثم تغزون الروم, پھر مسلمانوں کے دستے روم کی طرف بڑھیں گے. 800 سال تک مسلمان اونٹوں پر کجاوے کستے ہوئے, ان کی باغوں کو کھینچتے ہوئے قسطنطنیہ کی طرف بڑھتے رہیں گے, اور بالآخر استنبول آج کا قسطنطنیہ کو فتح کریں گے, اور اللہ محمد کے غلاموں کو سلطان محمد فاتح جیسا ترکی کا نوجوان عطا کرے گا جو قسطنطنیہ کی فصیلوں پر لا الہ الا اللہ کا جھنڈا لہرا دے گا. فیکتر اللہ, یہ تینوں ہو چکے. میرے آقا کی تینوں باتیں سچی اور حقیقی ثابت ہوئیں. چوتھی جنگ کس سے ہوگی؟ ثم تغزون الدجال, پھر چوتھی لڑائی تمہاری دجال سے ہوگی, جو سمندروں میں بھی, فضاؤں میں بھی, ہواؤں پر بھی, اور وادیوں میں بھی, اور ہر مقام پر ہوگی. سب سے بڑی طاقت زمین کی, جو خدائی کا دعویٰ کرے گا, جس کی قوت کا یہ عالم ہوگا کہ مردوں کو زندہ کر رہا ہوگا, موسم بدل دے گا, پہاڑوں کو ہلانے کی طاقت رکھے گا. مگر اللہ تبارک و تعالیٰ اس میں بھی فرمایا کا سرکار مدینہ نے فَيَفْتَحُ اللَّهُ, اللہ اس میں بھی تمہیں فتح عطا فرمائے گا. عیسیٰ ابن مریم اتر آئیں گے, امام مہدی ظاہر ہو جائیں گے. جب امام مہدی نکلیں گے تو سب سے پہلے ان کے پاس کون جائیں گے؟ آپ سوچ رہے ہوں گے حیدرآباد سے سب سے پہلے لوگ جائیں گے. نہیں, اتاہ عصائب العراق, جس سرزمین پر حسینی خون نے بہ کر کے
اس سرزمین کو مقبولیت عطا کی ہے جہاں جنید بغدادی نے اللہ اکبر کی صداؤں سے اس فضا کو معطر کیا ہے، جہاں امام ابو حنیفہ نے جیل کے اندر قید کی زندگی گزار کر اپنے ماننے والوں کو پیغام دیا ہے کہ سر جھکانا نہیں بلکہ قید کے پھندوں کو اور ہتھکڑیوں کو چوم لینا، اس سرزمین سے لوگ اٹھیں گے، اتاہو عصائب العراق، عراق سے جتھے آئیں گے غازیوں کے، اسلام کے شیروں کے، وہ ابدال الشام اور شام کے اولیاء اور ابدال آئیں گے اور وہ حضرت مہدی کے ہاتھ پر بیعت کریں گے، ووٹ نہیں دیں گے انہیں، امام مہدی آپ کو ووٹ دے دیا ہم نے، بیعت کریں گے، کیا بیعت؟ ہاتھ پہ ہاتھ رائے رکھ کر کہیں گے انا نبایعو امیر المؤمنین وخلیفۃ المسلمین علی السمع والطاعۃ فی العسر والیسر والمنشۃ والمکرہ وعسرۃ علینا انا ننازع الامر اہلہ الا ان نرى کفرا بواحا عندنا فیہ من اللہ برہان، اور کہیں گے وہ کنا نقول الحق، ہم ہر حال میں حق کہیں گے، حیثما کنا جہاں ہم ہوں گے، واللہ علی ما نقول شہید، جو کچھ ہم نے کہا ہے وہ اس پر اللہ تبارک و تعالی گواہ ہے، یہ ہے اسلامی نظام جس کو آج مسلمان سمجھنے سے قاصر ہے۔ بس دوستو عزیزو، اللہ تعالی نے وہ قوم جو امام مہدی کا استقبال کرے گی تیار کر دی، اور امام مہدی کے ظاہر ہونے کے بعد جب ابلیس کی فوجوں میں کھلبلی مچ جائے گی، ابلیس سٹ پٹا جائے گا، کیسے روکوں اب میں، تو دجال کو نکال لائے گا، اور جب دجال نکل کر ملک شام کا محاصرہ کرے گا تو اب اللہ تبارک و تعالی حضرت عیسیٰ کو بھیج دیں گے، یہاں تک کہ حضرت مہدی کی عمارت میں، حضرت عیسیٰ کی رفاقت میں عیسیٰ علیہ السلام اپنے نیزے سے لدھ گیٹ پر، جو اسرائیل کی راجدھانی کے پاس ہے، جہاں پہ آج بھی باب اللدھ لکھا ہوا ہے، اس لدھ گیٹ پر دجال کو قتل کر کے اس کا خون اپنے نیزے پر دکھا کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام فرمائیں گے، امت مسلمہ مبارک ہو، اب پوری دنیا میں تم ہی تم ہو، اسلام ہی اسلام ہے، لاؤ اپنی جھولیاں اور سونے کے درہم و دینار لے کر کے جاؤ۔ اللہ تبارک و تعالی ان گھڑیوں کو ذرا قریب کر دے، نزدیک کر دے، ہمیں حق سمجھا دے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمين، اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفيعنا وسندنا وحبيبنا ومولانا محمد، يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، اے اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما، اے مولا ہماری خطاؤں کو درگزر فرما، اے رب ذوالجلال ہماری لغزشوں کو معاف فرما، تیرا محبوب ہمارا محبوب ہے، ہم نے یہی وعدے اٹھائے ہیں، ہم نے اسی کا میثاق باندھا ہے، تیرا دشمن ہمارا دشمن ہے، جو تیرا نہیں وہ ہمارا نہیں، اے مولا ہم اپنی اولادوں سے لڑ جائیں گے اگر وہ تیرے راستے پر نہ چلے، اے مولا تو راضی ہو جا، ہمیں کسی کے روٹنے کی کوئی پرواہ نہیں ہے، تو جسے ہدایت دے گا وہی ہدایت پائے گا، اور جسے تو گمراہ کرے گا اسے کوئی ہدایت نہیں دے سکتا، اے مولا تو نے ہمارے سینوں کو حق کی حمایت کے لیے قبول فرما لیا، تو نے ہماری زبان کو حق کی تائید کے لیے قبول فرمایا، تو نے مولا ایک چھوٹا سا ٹولہ عطا فرمایا جو حق کی حمایت میں رات دن سرگرم ہے، اے مولا ہم نے اپنی قوت سے زیادہ، اپنی طاقت سے زیادہ بوجھ اٹھا لیا ہے، اے مولا ہماری تھکن کو دور فرما، اے مولا حق بات کہنے کی وجہ سے بیگانے اور اپنے سب کے سب ہم سے ناراض ہیں، کوئی ہاتھوں میں خنجر لیے ہے تو کوئی زبان کا تیر و نشتر ہمیں چبو رہا ہے، اے مولا اے کریم لیکن تیری رضا میں ہمیں سب کچھ گوارا ہے، ہم صبر کا گھونٹ پیئیں گے لیکن مولا تجھ سے بغاوت نہیں کریں گے، اے خالق کائنات اب دنیا کا رنگ بدل دے، اس دنیا کو امن و امان سے بھر دے، اس دنیا پہ اپنے کلمے کو بلند کر دے، اپنے جھنڈے کو مولا کریم اونچا فرما دے، اے مولا اپنے دین کو غالب فرما دے، اپنے دین کے جھنڈے اٹھانے والوں کی غیب سے مدد فرما دے، اے مولا تیرے پاس تو فرشتوں کا لشکر ہے، تیرے پاس تو وہ لشکر ہیں جو کسی کو نظر بھی نہیں آتے، اے مولا ہم نے امت کو چیختے تڑپتے ہوئے دیکھا، بے چارے معصوم بچوں کو کراہتے ہوئے دیکھا، اے مولا جسم کے ٹکڑے
टुकड़े बिखरते हुए देखे, गोश्त के टुकड़ों को जमीन पर समेटते हुए मासूम फलस्तीनियों को देखा। एक बच्चे को हमने वाइपर से अपनी मां बहन छोटे भाइयों के खून को एक साइड में करते हुए देखा। ए मौला क्या करें, हाथों में हथकड़ियां और पैरों में बेड़ियां हैं, अक़वामे मुत्तहिदा ने हमें बांध के जंजीरों में जकड़ दिया है, न उठ सकते हैं न दौड़ सकते हैं, न मौला दवा का कोई पैकेट किसी मरीज को जाकर दे सकते हैं। तू ही उनको मनोसलवा खिला दे, तू ही मौला उनके लिए हजरत मरियम की तरह गैब से रिस्क का इंतजाम फरमा दे। ए मौला इस्लाम के गयूर गैरतमंद लोग सब कुछ भूल कर उठ खड़े हुए हैं, ए मौला हमने तो उन्हें भी नहीं छोड़ा, उनके सीने में खंजर चुभ दिए, उन्हें हमने खवारिज करार दिया, उन्हें दीन से दूर करार दिया। ए मौला वो गैरों से तो न डरे, मिसाइलों ने तो उनके सीनों को छलनी न किया, गोलियां तो उन्हें जख्मी न कर सकी, मगर हमारे फतवों ने, मगर हमारे कलम ने, मगर हमारी जबानों ने उनके दिलों को तार तार कर दिया, उन्हें जिन के दिलों को चीर दिया। ए मौला हमने तेरे वलियों से दुश्मन अदावत मोल ली, ए मौला हमने न जाना कि वो तेरे वली थे। ए खालिक हमारी गलतियों को माफ फरमा दे, हमारे अनपढ़ों को माफ फरमा, हमारे जाहिलों को माफ फरमा, जिनके दिल की आंखें अंधी हैं उन्हें माफ फरमा दे। ए मौला उन्हें तौबा की तौफीक अता फरमा दे, वरना ये तेरे वलियों की दुश्मनी तुझे जंग पे आमादा कर देगी तो इनका कोई पुरसाने हाल नहीं होगा। ए मौला हमारी तौबा कबूल फरमा, जिस घर में हमने बैठ के आराम का सांस लिया उस घर में भाई शफीक पे ए मौला फालिश का असर हुआ, उनको सेहत नसीब फरमा। ए मौला इस बीमारी में सेहत अता फरमा, उनके अजीज व करीब बीमार हैं उनको सेहत अता फरमा। जिन नौजवानों ने हिम्मत और हौसला करके सड़क पे तेरी बात कहने के लिए इस जमीन के जर्रों को गवाह बना दिया, ए मौला इनकी कुर्बानियों को कबूल फरमा। जो हजरात यहां आए इनमें तेरे चाहने वाले भी हैं, तेरे नाम पे माल लुटाने वाले भी हैं, रातों को आंसू बहाने वाले और रातों को जागने वाले भी हैं, नवाफिल की और सदकात की नेकियां लूटने वाले भी हैं। ऐ मौला इनके सदके में हमारी दुआओं को कबूल फरमा। ऐसे हजरात भी हैं जिन्होंने जेल की सलाखें सही, अपने बच्चों का गम सहा, अपनी बीवी की जुदाई सही, सब कुछ लूट गया, लेकिन ऐ मौला कलमाए हक कहा, नाराए हक बुलंद किया। ऐ मौला उनकी उस रात का तुझे वास्ता, जो रात उनकी तड़पते गुजरी, जिस्म के उन हिस्सों का वास्ता जो मौला करीम भून दिए गए, जिनको सुझा दिया गया, जिस्म का एक एक अंग तड़प रहा था मगर कोई मरहम देने वाला न था, कोई आयोडीन और कोई फाया रखने वाला न था, मगर मौला करीम तुझे पुकारते रहे। ऐ रब्बे काबा उनकी उस रात का तुझे वास्ता, जिस रात तू था और वो था, तेरे सिवा कोई और नहीं, उनकी उस रात के सदके में ऐ मौला हमारे जिस्म की हिफाजत के फैसले फरमा, हमारी आबरू की हिफाजत के फैसले फरमा, हमें दुश्मनों की कैद से महफूज फरमा, जालिमों के जुल्म से हमारी हिफाजत फरमा, उनके हमारे दरमियान दीवार और पर्दे को हाइल फरमा। ऐ मौला हमारी इन दुआओं को और जिसने भी दुआ के लिए कहा अपने फल से कबूल फरमा। सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून वसलामुन अल मुरसलीन अलहम्दुलिल्लाह।